बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला की तौफीक, अल्लाह ताला के फजल और अल्लाह ताला के एहसान के साथ आज हम आसान लफ्जी तर्जमा और तफसीर के सिलसिले में अगली क्लास में मौजूद हैं, हाजिर हैं। अभी तक जो हमने देखा, जब से ये एक मजमून बनी इसराइल का जो शुरू हुआ है, आज की आयत से पहले यानी कि आज हम इंशाअल्लाह ताला आयत नंबर 55 से आगे चलेंगे। तो उससे पहले थोड़ा सा कुछ जो नई स्टूडेंट्स हैं उनको अंदाजा हो जाए कि हम क्या इस टॉपिक में पढ़ रहे हैं, और जो पहले सुन चुकी हैं उनका भी पक्का हो जाएगा। आयत नंबर 47 से आपके सामने रखती हूँ। हमने अभी तक क्या देखा, इसमें अल्लाह ताला बनी इसराइल को अपनी नेमतें, अपने एहसानात याद करवा रहे हैं। बनी इसराइल कौन थे और ये अल्लाह ताला किन से मुखातिब है, ये बहुत डिटेल से पिछली 2 क्लासेस में मैंने आपके सामने रखा। अगर कोई बहन आज पहली बार सुन रही है और जानना चाहती हैं, आप पिछली रिकॉर्डिंग ले सकती हैं, यूट्यूब पर भी अवेलेबल है। तो थे कौन, ये भी बात हो चुकी। और यहाँ पर जब कुरान मजीद में मुखातिब थे अल्लाह ताला होते हैं, तो वो मदीना के जो यहूद हैं, जो बनी इसराइल, वो यहाँ पर अल्लाह ताला उनसे मुखातिब हैं। और इसमें उनको अपनी आयत नंबर 47 में नेमतें और एहसानात, जिसमें सबसे बड़ी नेमत वो ये थी कि उन्हें फजीलत दी थी तमाम जहान वालों पर। किस बुनियाद पर? दीन का काम लेने के लिए उन्हें चुना गया था। तो दीन का काम कोई मामूली बात नहीं होती। अल्लाह ताला ये हम चाहकर भी शायद नहीं कर सकते, जब तक कि इसमें अल्लाह ताला का इसमें तौफीक शामिल ना हो अल्लाह ताला की तरफ से। ये उसके बगैर हो ही नहीं सकता। अल्लाह ताला खुद चुनता है लोगों को, लेकिन वो कैसे चुनता है, किस पर मेहरबान होता है, किस पर फजल करता है, ये चीजें ये बहुत दफा हमने डिस्कस किया कि अल्लाह ताला की सुन्नत इस तरह अंधाधुंध नहीं है। उसका एक पैटर्न है। वो इंसानों को जितना वो जानता है, वो पहचानता है, फिर वो जिस तरह आजमाता है और उसे खरा खोटा सब क्लियर हो जाता है, फिर वो मौका देता है। और मौका देने के बाद भी जो इस नेमत की कदर करते हैं, शुक्र करते हैं और इसका हक अदा करने की कोशिश करते हैं, उनको अल्लाह ताला मजीद नवाजते हैं। अदरवाइज नेमत का आज भी हम देखेंगे कि बनी इसराइल पर जो नेमत, एक जिसे हम उर्दू में जैसे मनो सलवा पढ़ते हैं वो दी गई। उन्होंने जिस तरह नाशुक्री की, नाकदरी की। नेमत का एक उसूल याद रखिए, जब भी कोई नेमत आपको मिले, वैसे तो हम नेमतों में हर वक्त घिरे हुए हैं, हम हमारी सोच इतनी लिमिटेड है, इतनी छोटी है कि हमें नेमतें चंद चीजों के सिवा बाकी नेमतें नहीं लगती। हमें लगता है जो मेरे ज़हन में है, इतना माल और दौलत होगा, ऐसा घर होगा, ऐसी गाड़ी, ये जॉब, ये प्रोफेशन, तो ये नेमत है। औलाद में से ये होगा, फर्ज करें बेटे होंगे तो ये नेमत है। और ये चीजें जो हमारे ज़हन में, हमारी क्योंकि सोच बहुत लिमिटेड है, तो नेमत का मफहूम तो बहुत वसी है, रिज्क का, नेमत का। तो इसमें अब यहाँ पर सबसे बड़ी नेमत अल्लाह ताला ने जो दीन के काम के लिए उन्हें चुना। ठीक है? तो अब नेमत जब दी जाए तो उसमें अल्लाह ताला की शुक्रगुज़ारी, शुक्र भी 3 तरह से आप कह लें कि ये आपको 3 तरह बहुत तरह से मिलेंगे। ईमान भी जैसे दिल से, ज़ुबान से और हमारे आज़ा से, इसी तरह शुक्र भी दिल से भी हो, दिल में भी ये दिल इस चीज़ को मान रहा हो, उस दिल को पता हो, दिल में भी शुक्रगुज़ारी के जज़्बात कि अल्लाह ताला ने दी है, और ज़ुबान से भी कहना चाहिए। जितना शुक्र अदा किया जाए कम है, लेकिन इसमें थोड़ी-सी एक हिकमत है जो याद रखिएगा। वो कहते हैं ना कि जिन लोगों को अल्लाह ताला ने अगर कोई नेमत नहीं दी, तो उनके सामने आप उस नेमत का ज़िक्र ज़रा समझदारी से करें या तो ना करें। अब किसी के पास अगर कोई चीज़ नहीं है और आप मुसलसल उसके सामने अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने मुझे दिया, ये और वो, ये तो ये हिकमत के खिलाफ है। हिकमत का क्या तकाज़ा है कि शुक्र बिल्कुल करना है, ज़िक्र भी करना है, लेकिन किस तरह करना है, किस मौके पे करना है। एक भूखे के सामने आप अपनी कर रही हैं, जी अल्लाह ने मुझे बड़ा दिया है, बड़ा रिज़्क दिया है।
ایک بیمار کے سامنے ہم کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے مجھے صحت دی ہے، میں تو کبھی بیمار ہی نہیں ہوئی، مجھے تو آج تک بخار بھی نہیں ہوا، اس میں ہمارا کیا کمال ہے؟ ایک بے اولاد کے سامنے ہم کہہ رہے ہیں اللہ کا بڑا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ دیا وہ دیا. تو یہ تھوڑی سمجھداری، حکمت میٹر کرتی ہے. ابھی تک ہم نے یہی سیکھا کہ علم حاصل پھر بھی کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں تھوڑی کوشش کر کے اللہ کی توفیق تو اس میں بھی شامل ہوتی ہے. علم حاصل ہو جاتا ہے، علم کہیں نہ کہیں سے مل جاتا ہے، بہت لوگ علم حاصل کر لیتے ہیں. اصل آزمائش تب شروع ہوتی ہے جب اس علم کو آگے بتانے کا، بیان کرنے کا وقت آتا ہے. وہ حکمت کے بغیر علم ادھورا ہے. اگر مجھے اللہ تعالیٰ نے فرض کرے میں نے کچھ کتابیں آپ سے زیادہ پڑھ لی ہیں، تھوڑا بہت علم آ گیا ہے، ایک تو وہ آیا بھی اللہ کی توفیق سے. اگر میں کر سکی ہوں، ہو سکتا ہے میرے ساتھ کسی اور نے بھی یہ سفر شروع کیا ہو، لیکن اس کے گھر میں کوئی آزمائشیں آ گئیں، کوئی بیماری نے آن گھیرا، وہ یہ اپنا سفر مکمل نہ کر سکیں. مجھے اگر اللہ تعالیٰ نے توفیق دے دی تو اس میں میرا کیا کمال ہوا؟ یہ تو سب اللہ تعالیٰ کا کمال ہے، الحمدللہ. اب اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے علم دیا، میں نے سال دو کے کچھ کورسز کیے یا کچھ ایسی بکس پڑھی، اب ان کو ہضم پہلے تو مجھے خود اور کرنا چاہیے. تھوڑا علم جو ہے نا اکثر دماغ خراب کر دیتا ہے. تھوڑا علم جو ہے وہ اکثر بڑے عجیب طریقے سے انسان ریئیکٹ کرتا ہے. جب ہمارا علم تھوڑا اور نیا ہوتا ہے نا، ہمیں ہر شخص گناہ گار لگ رہا ہوتا ہے، ہمیں ہر ایک کو فتویٰ ہم جاری کرتے ہیں. لیکن علم جیسے جیسے بڑھتا جاتا ہے، اس کی پہچان یہ ہے کہ خاموشی بھی بڑھتی جاتی ہے. ہمیں انسان جو ہے نا، ہمیں اپنے گناہ زیادہ دکھائی دیتے ہیں، اپنی غلطیاں زیادہ دکھائی دیتی ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ چیز پھر ہوتی ہے. اب علم کو آگے کیسے بتانا ہے، کس وقت کون سی بات کہنی ہے، بتانی ہے، کتنی بتانی ہے، کس طرح کے لوگ میری جن سے میں مخاطب ہوں، ان کو بچے ہیں، بڑے ہیں، کتنی بات بتانی ہے، کیسے بتانی ہے، کون سا ٹاپک ڈسکس کرنا ہے، ابھی کون سا نہیں کرنا، کس طریقے سے کرنا ہے، نرمی سے کرنا ہے کہ سختی سے کرنا ہے. کیونکہ اسلام میں خوشخبری دینا بھی ہے اور ڈرانا بھی ہے. اگر آپ کہہ لیں کہ بشارت ہے تو انذار بھی ہے، اس میں ڈر سنانا بھی ہے، کسی چیز سے اویئر کرنا. تو یہ سب چیزیں، یہ حکمت کے بغیر علم جو ہے نا وہ ادھورا ہے. تو اب یہاں پر نعمت جب ملے تو دل سے بھی شکر گزاری ہونی چاہیے. دل میں تو ہر وقت یہ یاد رہے کہ یہ اللہ نے دی ہے، کبھی یہ نہیں تھی میرے پاس، آج مجھے ملی ہے. اور الحمدللہ بہت سارے لوگوں کی خواہش ہوتی ہے، لیکن اللہ نے مجھے دی ہے کوئی بھی نعمت. تو پھر اس کے بعد زبان سے بھی سمجھداری سے، اور اپنے جو ہمارے اعضاء ہیں، پوری باڈی میری اللہ کی اطاعت میں لگا دینی چاہیے. شکر گزاری صرف دل اور زبان سے کافی نہیں ہوتی. اگر اللہ نے مجھے یا آپ کو دین کا کچھ تھوڑا سا بھی علم دیا ہے، وہ قرآن مجید کا، فرقان حمید کا کچھ تھوڑا سا بھی علم دیا ہے، اس سے بڑی ہماری خوش قسمتی ہو ہی نہیں سکتی. تو اسے اب آپ خود پہ بھی اپلائی کریں، کیونکہ یہ نہ ہو کہ میری زبان کچھ کہہ رہی ہے اور میں وہ پریکٹیکلی کرتے نظر نہیں آ رہی ہوں. تو یہ جو اعضاء بھی شکر گزاری کریں گے تو وہ اللہ کی اطاعت بھی کرتے نظر آئیں. اور شکر گزاری یہ کہ اب آگے میں لوگوں کو بھی وہ بتاؤں، میں لوگوں کو وہ پڑھاؤں، میں لوگوں کو قرآن مجید سے جوڑنے والی بنوں. ٹھیک ہے، تو یہ چیز ہوتی ہے، یہ اس کے لیولز ہیں، یہ آپ انداز کہہ لیں. تو اس میں شکر گزاری بہت بہت ضروری ہے ہر نعمت کی. اب نعمتیں پھر وہی بات، جس طرح آپ قرآن مجید سے جڑیں گے، آپ کا ذہن وسیع ہوگا، آپ کے دل میں وسعت پیدا ہوگی. پھر آپ کو لگے گا کہ میں تو ہر وقت اللہ کی مجھ پہ نعمت ہے. اگر کوئی آزمائش، کوئی بیماری، کوئی تکلیف آتی بھی ہے تو اس سے پہلے بھی میں نعمتوں میں گھری ہوئی تھی. اس وقت آپ اور میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم سانس لے رہے ہیں آرام سے، کلاس میں بیٹھے ہیں، ٹمپریچر بھی بڑا معتدل ہے الحمدللہ. کتنے لوگ ہیں جس وقت ہاسپٹل میں ہوں گے، کتنے لوگ ہیں جس وقت بہت مشقتوں میں، جیلوں میں بیٹھے ہوں گے. میں ایک آپ کو آئیڈیا دے رہی ہوں. کتنے لوگ ہیں جو یہ آپ کی طرح بیٹھنا چاہ رہے ہیں ان اچھے حالات میں سکون سے، اور یہ نہیں ہر ایک کو موقع ملا. تو آپ اس کا شکر کیجئے. آپ کے ذہن میں نہیں کتنی بار سانس لیا، کتنی بار میرا اور آپ کا دل دھڑکا، اور پورے باڈی کو بلڈ کی سرکولیشن کے ساتھ ساتھ کیا کچھ
اللہ ताला ने पहुंचाया एक एक खुलिये को, एक एक सेल तक हमारा जो ब्लड वहां पर पहुंचा, वहां को जो देना था उसकी खुराक उसे दी गई, जो वहां से जो आप कह लें कि जो फारिग फजूल चीजें जो बच गई, जो एक्सट्रैक्ट कुछ भी, वो सारे वहां से लेकर वापस आया है हमारा ब्लड, और हमें पता भी नहीं चला, हम बैठे हुए हैं। यही अगर आपको खुदा ना खास्ता हार्ट का इश्यू हो तो किस तरह हॉस्पिटल में खर्चा अलग, और पहले जैसा हार्ट कभी मिलता भी नहीं, जितनी चाहे कोशिशें कर लें। तो फिर इंसान को कदर आती है इन चीजों की, ये सेहत की, ये ईमान की, ये कोई भी नेमत। अल्लाह ने आपको हिकमत दी है, समझदारी दी है, कोई अच्छे हालात दिए हैं, अच्छा शोहर या अच्छी बीवी है, औलाद अच्छी है, ये सब नेमतें हैं। हमसाया अच्छा है। हमसाए अगर बेसुकूनी पैदा करने पे आए तो इससे बड़ी टेंशन आपको शायद हो ही ना। तो ये कोई भी, बहुत सारी ठीक है आजमाइशें होती हैं जिंदगी में, इंसान आजमाइशों में ही है, मुशक्कत में पैदा किया गया, ये तो टिल डेथ चलेंगी। लेकिन इन आजमाइशों के साथ, इन तकलीफों के साथ, अगर एक इंसान ने आपको थोड़ा तकलीफ दी है, मुश्किल पैदा कर रखी है, थोड़ा जीना हराम काइंड ऑफ हमारे मुताबिक कर रखा है, तकलीफ मिल रही है, तो बाकी सब नेमतों को भी याद रखिए। अल्लाह ताला इस वाली आजमाइश को भी दूर कर दें, और जितनी हो सकता है हिकमत से आप सब्र भी कीजिए, शुक्र भी कीजिए, लेकिन बाकी कोई भी हालात हो, नेमतों का शुक्र अदा करना ना भूलिएगा। कोई कितना भी दुखी हो इस दुनिया में, कितना भी दुखी हो, खास तौर पे जो मुसलमान है, आपके पास हर वक्त शुक्र अदा करने के लिए कोई ना कोई वजह होती है, और कुछ नहीं तो ईमान की नेमत, इसका तो कोई मुकाबला नहीं है। अगर कोई मुसलमान है, चाहे वो अभी बहुत ज्यादा प्रैक्टिसिंग नहीं है, लेकिन ईमान तो है ना, इंशाल्लाह उम्मीद है कि कभी वो प्रैक्टिसिंग भी हो जाएगा, प्रैक्टिकल भी हो जाएगा। तो ये चीज बहुत मैटर करती है, हर वक्त हमारे पास शुक्र अदा करने के लिए बहुत कुछ होता है। आप अभी दुनिया के हालात देख लें, कहीं जलजले आ रहे हैं, कहीं सैलाब आ रहे हैं, कहीं हमारे फलस्तीनी बहन भाइयों को देखें, हमारे और भी दुनिया में बहुत सारे मुसलमानों की बहुत वो क्राइसिस से गुजर रहे हैं। कहीं आप देखें कि इस वक्त कहत का सामना है, कहीं पीने के लिए साफ पानी नहीं है। आपने कभी पानी पीते आपको एहसास हुआ कि आप कितनी बड़ी नेमत आप फायदा उठा रही हैं? कितनी बीमारियां हैं जो फैल रही हैं ये गंदे पानी से, लिवर की इतनी बीमारियां, पेट की बीमारियां, हेपेटाइटिस बढ़ रहा है। हम शुक्र नहीं अदा करते अल्लाह ताला का, हमें नेमते, हमें बस वही ना नेमते, वही 3 4 5 जो मेरी अम्मी ने घर में जो जिक्र होता था, और बस वही नेमते हैं। बाकी हमें पता ही नहीं कि क्या नेमते हैं, और जो नेमते हैं हम उनको भी नाकदरी कर जाते हैं। नेमत का असूल याद रखिए, शुक्रगुजारी करेंगे तो ये बढ़ेगी, अदरवाइज ये वापस ले ली जाएगी। आज बनी इसराइल को भी हम देखेंगे, ये मनो सलवा जब इन्हें मिला, इन्होंने नाकदरी की, नाशुक्री की, वो उनसे वापस ले लिया गया, फिर दुनिया की मुशक्कतों में डाल दिया गया। इंसान नाशुक्रा तो है, वो बस उसकी, ये आप कह लें कि आदत है, जो चीज इसके पास होती है वो ही छोड़ के इसको बाकी सब कुछ चाहिए होता है। इसको आप इसकी शख्सियत में देख लें, आपका रंग, आपके बाल, जो आपको मिलेगा आपको वैसे नहीं किसी और के चाहिए, और जिसके चाहिए वो आप जैसे चीज की तलाश में। जो बच्चे, जो शोहर आपको मिला, आपको तो ऐसे नहीं चाहिए, आपको तो कुछ और चाहिए थे। भी हो सकता है जिस तरह की आप हैं, आपके साथ यही लोग सरवाइव कर सकते हैं। ये जो आज आपको थोड़े इनसे गिले हैं, शिकवे हैं, ये बुरे लग रहे हैं, गुस्सा आता है, हो सकता है यही आपको टॉलरेट कर रहे हो, जो आपके ज़हन में है कि वो वाले चीज़, वो आदतें, वो शख्सियत मुझे देखनी थी, वो शायद आपको टॉलरेट ही ना कर पाते। हमें ये लगता है हम लोगों को टॉलरेट कर रहे हैं, कभी आपने गौर किया बहुत सारे लोग हमें भी टॉलरेट कर रहे होते हैं, हमारी बहुत सारी बातों को, रवैयों को, आदतों को। तो नेमत का शुक्र अदा कीजिए, नेमतें ढूँढा कीजिए, देखा कीजिए, गौर किया कीजिए। और नेमतें तो आपकी ज़ात में से, मेरे अंदर अगर मैं अपने ऊपर गौर करूँ, पूरी बॉडी में से अगर मैं लेकर चलूँ, मेरे इर्द-गिर्द इस वक़्त मेरे रूम में, मेरे घर में, मेरे शहर में, इस ज़मीन पर, फिर मैं ऊपर जाऊँ, ये आसमान पर देखें, ये सूरज, चाँद, सितारे, हर चीज़ इंसान के लिए खड़ी है। सब नेमतें हैं, सब हमें फ़ायदा पहुँचा रही हैं, लेकिन हम लाइल्म हैं, हमारे मसले ही और हैं। हम अल्लाह ताला की कायनात पर, कुदरतों पे गौर नहीं करते हैं। गौर करें तो हमें बहुत शुक्रगुज़ारी आए। आपने जो अभी खाना खाया है या जो खाएँगी अभी इस क्लास के बाद,
कभी गौर किया आपने कि वो किस एक बीज से कहाँ पर वो गंदम उगाई गई? सिर्फ एक रोटी की अगर बात करूं, कितनी मेहनत है उस पर, उस किसान की कितनी महीने की मेहनत है, उसके बाद किस तरह वो कहाँ पहुंचता है, किस तरह उसकी शक्ल उस गंदम की फिर आटा बनकर फिर आपके घर में आया, फिर आपने उसको किस तरह पका के चंद मिनट्स में खा लिया। शुक्र पता नहीं याद आया तो कर लिया, वरना नहीं किया। सारी कायनात उस वक्त आपके लिए ये सारा कुछ हर वक्त कर रही होती। वो जमीन को अल्लाह ताला का हुक्म है, वो किस तरह उस बीज को अपने अंदर लेती है। पानी का वो अपना हुक्म है, मिट्टी का अपना, सबको, सब इंसानों के लिए लगे हुए हैं, उनकी खिदमत पे लगे हुए हैं। सूरज, चांद, हर चीज। लेकिन इंसान इतना लाइल्म है, वो इन चीजों की नेमतों की कदर ही नहीं करता। तो जो नेमतें आपको नजर आती हैं, उन नेमतों को जो आपने कभी गौर नहीं किया, आज गौर कीजिएगा। साफ पानी पिए तो शुक्र अदा कीजिए। आज किसी दिन अगर आप सेहतमंद उठती हैं सुबह, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए। बहुत लोग सुबह या तो उठ ही नहीं पाते, उठते हैं तो बीमार होते हैं। आप इस वक्त बैठी हैं, आप अल्लाह ताला का कलाम सुन रही हैं, अपनी खुशकिस्मती पे खुद ही रश्क आना चाहिए आपको। और इससे बड़ी कोई नेमत नहीं है। कितने लोग होंगे जो ये चाह रहे होंगे कि हमें मौका मिले, हम कुरान मजीद सुने, पढ़ें, जाने, तड़प रहे होंगे। ये तो खैर मौका फिर सबको मिलता है, जब मौका मिलता है तो ये आजमाइश होती है। कौन इसको किस तरह से अवेल करता है, इसके कितना फायदा उठाता है। जो जितनी कदर करता है, जितने इखलास से इसको लेकर चलता है, उसे अल्लाह ताला इसे आगे लेकर चलते हैं। आगे कहाँ से कहाँ तक पहुंचा देते हैं वो तो अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं, लेकिन ये सफर कभी खत्म नहीं होता। अदरवाइज जो नाकदरी करता है उससे ये नेमत वापस ले ली जाती है। आप लोगों को लगता है कि हमने ग्रुप छोड़ दिया है। अगर तो कोई ग्रुप छोड़ने के बाद आप कुरान मजीद के किसी और ग्रुप से जुड़ जाती हैं, कोर्स से जुड़ जाती हैं, तो फिर ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अल्लाह ताला सबको बेहतर से बेहतरीन दें। लेकिन अगर उसके बाद फिर वही पहले वाली जिंदगी में खो जाती हैं, तो ये इसका मतलब है आपने नेमत की कदर नहीं की थी। तो कोई भी नेमत है जिसमें दीन की नेमत, ईमान की नेमत, ये कुरान मजीद की नेमत सबसे बढ़कर है। बाकी सब नेमतों पे भी गौर करें, सिर्फ ये घर की चंद नेमतें नहीं, हर बहुत सारी नेमतें आपके अपने घर में। फिर नेमत की शुक्रगुजारी का एक तरीका ये होता है, इसे लोगों में बांटें, शेयर करें। जो आपको अल्लाह ने दिया, आपको अल्लाह ने खाना अच्छा दिया है, आप खाते पीते घर से हैं, आप एक बंदे का कम से कम खाना रोज का फिक्स कर दें। चाहे कोई घर में आता है या गली में किसको दे दें, रोज ताजा दें, पुराना बासी निकाल के ना दें कल का। एक रोटी और थोड़ा सा सालन एक्स्ट्रा पकाएं, एक बंदे का फिक्स कर दें अल्लाह ताला के लिए। अगर हमें से हर फैमिली किसी एक बंदे का खाना फिक्स करने लगेगी, तो कितने भूखे लोग हैं जो रोज उन्हें खाना मिल सकता है, और हमारा खाना भी जाया होता है। हमारा एक बंदे से ज्यादा खा सकते हैं। आपको पता है जो गरीब लोग हैं, वो तो देगची के साथ जो लगा बचा सालन होता है, वो दो बंदे खा जाते हैं। वो तो, उनको तो ज्यादा सालन की आदत ही नहीं होती। इतना तो हमारी देगचियों में बचा होता है, हमारी प्लेटों में हम छोड़ देते हैं। आपके बचे खाने से दो तीन लोग, एक आम फैमिली पूरा पेट भर सकती है। अगर हम इस तरह सोचना शुरू कर दें, तो हमारे ये गिले शिकवे, हुकूमत हुकूमत क्या हुकूमत, जैसी हम है वैसे वो हैं, वो अपनी तरफ से ठीक काम कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं? सारा काम हुकूमत का ही तो नहीं होता। आपके हमसाये से ताल्लुकात आपके अल्लाह ने आपसे पूछने हैं, आपके देखने हैं। हुकूमत के आपके हमसाये से ताल्लुकात तो नहीं देखे जाएंगे। आपके मोहल्ले में कोई गरीब है, बेवा है, कोई सफेद पोश लोग हैं जो किसी को बताते नहीं है कि हमारे क्या हालात है। आपको लगता है अपने घर में रह रहे हैं। हो सकता है कि घर उनका अपना हो, लेकिन वो उनके पास तो खाना खाने के भी पैसे ना हो। इनके बारे में कुरान मजीद में पता चलता है कि ये इनका किसी को पता नहीं चलता है। ठीक है, ये तो चंद लोगों को अल्लाह ताला ने, ये आप कह लें कि एहसास दिया होता है कि उन्हें अंदाजा हो जाए इनको देखकर। ये अपने मुंह से कुछ नहीं कहेंगे। तो आप पता कीजिए, किसे खाने की जरूरत है, किसे कपड़ों की जरूरत है। जो चीज अल्लाह ने आपको, अगर अच्छे कपड़े दिए हैं, आप नए लेना चाहती हैं, आपको शौक है नए लिबास का, आप जरूर लें। अल्लाह ताला इस चीज से मना नहीं फरमाते कि पिछले लोगों में बांट दीजिए, जमा ना करती जाए। ठीक है, वैसे तो कोशिश ये करनी चाहिए कि एक लिबास को बहुत हद तक आप इस्तेमाल करें। आप जितना हो सके उसे बिल्कुल फटने तक आ जाए तो आप इस्तेमाल करें। लेकिन चले, आप उससे पहले किसी को देना चाहें, आप जरूर दे दें। अगर आपने नया ले लिया है, ज्यादा हो गए हैं तो पिछला दे दें। और कभी कभार ये इन गरीब लोगों को कभी कोई नया जोड़ा देकर भी देखेंगे, कितनी खुशी होती है उनको, और फिर अल्टीमेटली आपको। हमेशा पुरानी जूठी मीठी चीजें, तो ये भी आप करें अपने घर में। आप लोग एक किसी एक शख्स का खाना फिक्स कर लें, शुक्रगुजारी के तौर, कि अल्लाह ने मुझे दिया है, किसी का मोहताज नहीं किया।
میں ہمارے گھر میں رزق آ رہا ہے، پک رہا ہے، اس کی کبھی کوئی کمی نہیں، ہمیں آٹے دال کا بھاؤ نہیں پتا باہر کیا ہو رہا ہے. میں سب بہنوں کی بات نہیں کر رہی، بہت کے گھروں میں ہوں گے کرائسس بھی ہوں گے، ایشوز بھی ہوں گے. جو بہنیں جن کو اللہ تعالیٰ کا، اور اگر ان پہ یہ ایشوز ہیں، جن کے پاس رزق کی کمی ہے، ان کے پاس کوئی اور نعمت ہوگی. تو آپ دیکھیں آپ کے پاس نعمتیں کیا ہیں، ان نعمتوں میں سے لوگوں کے ساتھ شیئر کریں. کھانا کھلا ہے، کھاتی ہیں، تو آپ وہ چیزیں دیں. اگر کوئی پھل آتا ہے گھر میں، اس میں سے بھی تھوڑا بہت شیئر کر دیں. کوئی کوئی چیز باہر سے آ گئی ہے، جو بھی آپ کو لگتا ہے، آپ کو جو کچھ آپ کے پاس اللہ نے نعمتیں دی ہیں، اس میں سے جو تھوڑی سی بھی زائد از ضرورت ہے. اچھا جی، بہت معذرت، بیچ میں کال آ گئی. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، میری پرانی اسٹوڈنٹس کو اندازہ ہے کہ کبھی کبھی میری کسی کلاس میں مجھے بہت زیادہ میری گھر میں میری ضرورت ہوتی ہے، یا مجھے اس طرح سے کوئی نہ کوئی، تو آپ ذہن میں رکھا کیجئے. وہ بھی کام چلتے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو یہ کھانے کا ضرور آپ نے کرنا ہے، آپ سب نے جو دے سکتی ہیں آپ کریں. اور اس کے علاوہ جو نعمت دی ہے آپ، اللہ تعالیٰ نے آپ کو، آپ نعمتیں دیکھیں کیا ہیں، ان کو لوگوں کے ساتھ شیئر کریں. اور اگر اور کچھ نہیں ہے آپ کے پاس، آپ کے حالات ابھی آپ کو لگتا ہے کہ رزق اس طرح نہیں ہے، آپ کو اگر لگتا ہے ہاں تھوڑا تنگ ہے، اگر آپ کو اللہ نے دین کی نعمت دی ہے نا، تو اس سے بڑی نعمت کوئی نہیں ہے. آپ دین کا علم بانٹنا شروع کر دیں. آپ کو اگر صرف ایک سورت چھوٹی سی، فرض کریں سورہ فاتحہ، آپ کو لگتا ہے نا چھوٹی ہے، وہ تو چھوٹی وہ نہیں ہے، سارے قرآن مجید کا خلاصہ ہے اس کے اندر. آپ وہ بانٹنا شروع کر دیں، وہ لوگوں کو پڑھانا شروع کر دیں. آپ کو تجوید آتی ہے، آپ کو کوئی چیز آتی ہے قرآن مجید کا، کوئی تھوڑا سا بھی آتا ہے، آپ وہ لوگوں میں بانٹنا شروع کر دیں. ایک چھوٹا سا پورشن آتا ہے، مزید ابھی علم حاصل کرنا پاسبل نہیں ہے، آپ اسی کو لوگوں کو تک پہنچاتی جائیں، اسی کو ہزاروں لاکھوں لوگوں تک پہنچا دیں. اگر کوئی ایک بات سیکھی ہے، فرض کریں آج اگر آپ نے ایک بات سیکھی ہے کہ اپنے گھر سے تازہ کھانا ہم نے کسی کو شیئر کرنا ہے، آپ اسی بات کو لوگوں تک پہنچانا شروع کر دیں. آپ جس سے ملیں، آپ موقع ملے اچھے طریقے سے ان سے بھی شیئر کریں، اپنے اسٹیٹس پہ لگائیں، آپ لکھ کر پوسٹ شیئر کریں. اس چیز کو پھیلاتے ہیں. جو بات آپ سیکھتی ہیں جس کا آپ کو بھی فائدہ ہو رہا ہے، انسانیت کو، امت مسلمہ کو، آپ اسی بات کو آگے پہنچاتی رہے، پہنچاتی رہے. یہ بھی شکر گزاری کی ایک شکل ہوگی کہ جو نعمت دی، اولاد دی ہے، اولاد کو اللہ تعالیٰ کے راستے میں لگانے کی کم از کم نیت کریں. ابھی ٹھیک ہے اولاد چاہتی ہے کہ وہ دنیا کا علم سیکھے، بالکل سیکھنا چاہیے، ساتھ ساتھ ان کی تربیت اچھی کریں. اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے کبھی چاہا تو وہ بھی اس طرف آ جائیں گے، آپ کی مددگار بن جائیں گے. تو تربیت اچھی کریں، جو بھی نعمت دی ہے بس اس پہ شیئر کریں. صرف اپنے بچوں کو نہیں، موقع ملے تو کسی اور کے بچے کو بھی پڑھائیں. اگر آپ نے تجوید سے اپنے بچے کو پڑھانی ہے، کسی اور کے بچے کو بھی بلا لیں، آؤ بیٹا تم بھی بیٹھو، سناؤ مجھے، میں تمہارا بھی دیکھوں. لائیو نہیں لے سکتی، آن لائن پڑھا دیں اپنے کسی بھانجے بھتیجے کو، کسی نیبر کے بچے کو. آپ اپنی جو آپ کو اللہ نے دیا نا، جو آپ انجوائے کر رہی ہیں، اس میں کسی اور کو بھی شامل کر لیں بس. باقی آپ سمجھدار ہیں، خود دیکھیں. اور آج ہو سکے تو اپنے گھر کا چکر لگائیں، نعمتیں دیکھیں. اور جو چیزیں گھر میں ایکسٹرا پڑی ہوئی ہیں، کوئی چادر ہے، بیڈ شیٹ، کوئی پرانا کمبل، رضائی، کوئی چیز جو ہم نے اتنا سٹور کر کے رکھا ہوا ہے. اور ہمارے سٹور روم اتنے بڑے بڑے ہم بناتے ہیں، ہمارے بیڈ روم سے بڑے سٹور روم ہوتے ہیں. سٹور روم میں بہت ضرورت کی تھوڑی سی چیزیں ہونی چاہیے کہ جو واقعی کبھی ضرورت پڑتی ہے. ورنہ میں نے یہ دیکھا ہے ہمارے سٹور رومز بس پڑے رہتے ہیں، اس کی چیزیں گل سڑ جاتی ہیں، لیکن ہم لوگوں کو نہیں دیتے ہیں. آپ ان کو خراب ہونے سے پہلے ان چیزوں کو لوگوں کو دے دیجئے. اگر ضرورت پڑنی ہوتی تو پچھلے 4-5 سال میں اس چیز کی ضرورت پڑ جاتی، اور اگر 10 سال بعد ضرورت پڑنی ہے اور وہ چیز آپ نے سٹور سے نکالنی ہے، اور آپ کو لگے گا کہ یہ تو خراب ہو چکی ہے، یہ تو اب کسی کام کی نہیں، تو اچھا نہیں کہ آج نکال دیں. جس اللہ نے آج دی ہے تو کل ضرورت پڑنے پہ نہیں دے گا وہ آپ کو، وہ بالکل دے گا. تو اپنی نعمتوں میں، سب ہر نعمت میں، جو بھی آپ کی نعمت ہے، آپ کو صحت دی ہے، اسے لوگوں کے میں بانٹیں. آپ دیکھیں میں اپنی صحت سے کیا کیا کر سکتی ہوں لوگوں کے لیے. آپ وقت اللہ تعالیٰ کے راستے میں لگائیں، صحت اللہ تعالیٰ کے راستے میں لگائیں، علم لگائیں. بعض بہنوں کو اللہ تعالیٰ نے کوئی سکل دیا ہوتا ہے، بعض کو کوئی دیا ہوتا ہے، آپ اس سب سکل کو پتا کریں اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں لگائیں. یہ شکر گزاری ہوگی آپ کی. ٹھیک ہے، شکر گزاری صرف منہ سے کہہ دینا، بعض نعمتیں بہت بڑی ہوتی ہیں، ہر نعمت بہت بڑی ہوتی ہے. دین اور علم کی نعمت تو بہت ہی بڑی ہے. یہ صرف زبان سے کہہ دینا اور دل سے کافی نہیں ہوگا، اس کے لیے آپ کو شیئر کرنا پڑے گا، کرنا چاہیے. چلیں جی آگے چلتے ہیں.
تو बनी इसराइल ने क्या किया, उन्होंने अल्लाह ताला की नेमत की नाकदरी की, नाशुक्री की। तो ये हमारे साथ भी होता है, सबके साथ होता है। जिस नेमत की कदर ना की जाए, फर्ज करें हम अपनी औलाद की कदर नहीं करते, औलाद को तो हम हमेशा से पढ़ते पढ़ाते आ रहे हैं ना कि जी अपने माँ बाप की कदर करें, ये तो हर कोई कहता है, हर कोई ये कहता है माँ बाप की कदर करें, माँ बाप की कदर करें। मैं कहती हूँ कि थोड़ा कभी औलाद के हक पे भी बात होनी चाहिए, औलाद की भी कदर करें। मुझे लगता है हमारे इर्द गिर्द 100% लोग एक इसी चीज को रिपीट करते हैं, और ये बात यकीनन वो ठीक कहते हैं। कुरान मजीद भी हमें इसी बात पर ये हमें पता चलती है कि माँ बाप का जो हुकूक है वो अल्लाह ताला के अपने जिक्र के बाद अल्लाह ताला ने माँ बाप का जिक्र कई जगह कुरान मजीद में फरमाया। उसमें तो कोई दो राय है ही नहीं, लेकिन मुझे लगता है बहुत लोग हैं जो ये तस्करा कर रहे हैं और करने के लिए काफी है, मुझसे अच्छा करते हैं। मेरा ये दिल चाहता है कि मैं माँ बाप को भी एहसास दिलाऊं कि औलाद के भी हुकूक होते हैं, औलाद को भी आप उनके हुकूक पूरे करें, आप उनकी इस नेमत की कदर करें। इस नेमत का मतलब ये नहीं है पकड़ के गले लगा लिया, चूम लिया, जो बच्चे ने मांगा उसको दे दिया, बच्चे को रोने ना दिया। नहीं, ये मोहब्बत नहीं है, ये इस नेमत की वो कदर नहीं है। इसकी अच्छी सी तरबियत कीजिए, इस औलाद को वक्त दीजिए अपना, औलाद को आपसे सबसे ज्यादा वक्त चाहिए, औलाद को एहतराम दीजिए। ये कहना बड़ा आसान है, ये आपको पता है, मैं अगर आपको लेक्चर दूं कि जी वालदैन की कदर करें, इज्जत करें, टाइम दें, मोहब्बत दें, ये करें, वो करें, उनका ख्याल करें, उनके आगे आपने जरा सा नहीं बोलना, कोई ऐसी बात नहीं करनी कि वो हर्ट हो, उनको थोड़ा सी बेअदबी भी महसूस नहीं होनी चाहिए, आवाज भी हल्की रखें, खुद भी थोड़ा झुके रहें। ये मुझे सारी बातें आती हैं, ये मैं आपको बिल्कुल बता सकती हूँ। लेकिन कभी किसी ने ये सोचा कि जिस औलाद को आप ये बातें बता रहे हैं, उसमें से कितने ऐसे लोग हैं जिनका बचपन अपने वालिदैन के साथ इतना हार्श गुजरा है कि उनके लिए इन सब बातों पर अमल करना कितना मुश्किल हो जाता है। ना हमने एज ए पेरेंट अपने बच्चों को हमने टाइम दिया होता है, हमने उनको रिस्पेक्ट नहीं दी होती, लोगों के सामने मारा पीटा होता है, उनकी डिसरिस्पेक्ट करते हैं, उनको डांटते हैं, बहन भाइयों का आपस में कंपैरिजन करते हैं, हम बच्चे का दूसरे उसके कजन से कंपैरिजन करते हैं, उसके क्लास वालों से कंपैरिजन करते हैं। कभी आपने सोचा कि आपने कितनी की ज्यादती है जब आप एक ह्यूमन बीइंग का दूसरे ह्यूमन बीइंग के साथ कंपैरिजन करते हैं? कोई इंसान दूसरे इंसान जैसा कैसा हो सकता है? हर इंसान एक मास्टरपीस बनाया है अल्लाह ताला ने। तो जब मैं बच्चों का कोई इस तरह का देखती हूँ, फिर बच्चों के साथ स्कूल में उनकी टीचर्स बहुत ज्यादतियां करती हैं, स्कूल में उनकी क्लास फेलोज उनकी बुलिंग करते हैं, उनके साथ नाइंसाफी ज्यादती करते हैं, लेकिन वो घर में ना मदर के पास टाइम है ना फादर के पास, मदर के अपने इश्यूज हैं, फादर के अपने इश्यूज हैं। तो इस नेमत की क्या हम कदर कर रहे हैं, औलाद जैसी नेमत की? आज की नस्ल कितनी मजलूम है, उसे अल्लाह ताला के बारे में कोई पहचान नहीं है, उसे ये भी नहीं पता कि अगर मैं हर्ट हूँ, मैं दुखी हूँ, मुझे रोना आ रहा है, मुझे किसी ने सताया है, तो मुझे करना क्या है। उसे नहीं पता कि नमाज कैसे पढ़ते हैं, उसे नहीं पता कि नमाज के बगैर भी अल्लाह से दुआ मांगी जा सकती है, अल्लाह ताला सब कुछ देने पे कादिर है, उसे पता ही नहीं है अल्लाह ताला का। हमने हक अदा किया अपनी औलाद का? ये जो हम जिसे मोहब्बत कहते हैं ना, बच्चे ने जो मांगा उसे दे दिया, वक्त नहीं आपने दिया। औलाद को वक्त दें, शुरू के कुछ साल मुकम्मल वक्त दें, आप उसकी तरबियत कर रही हैं, ठीक है? जी बिल्कुल, बिल्कुल। बच्चों के दरमियान ये देखिए, मैंने अभी ज़िक्र किया ना, आप बच्चों का बच्चों से कंपैरिज़न करती हैं, आप बच्चों का बचपन खा जाती हैं। कभी एक बहन का बहन से कंपैरिज़न हो रहा है। अब जिस बहन का हो रहा है उसमें एक को कामयाब आप करार दे रही हैं, ब्यूटी में, इंटेलिजेंस में, माँ-बाप की फरमाबरदारी में, और दूसरी को आप कह रही हैं कि फेलियर है। तो आपने दोनों बहनों के दरमियान में उनके दिलों में दूरी पैदा कर दी ना, और अपने आप से भी दूर कर दिया, और ये सोचते हैं मैंने पैदा किया, मैं जो चाहे औलाद के साथ कर लूं। ऐसा नहीं होता है। हर नेमत की कदर कीजिए, हर नेमत का एक हक होता है, वो अदा कीजिए। हर नेमत, हर नेमत का एक हक होगा जिसे जाने के क्या है। ठीक है, जितनी भी नेमतें आपके वालदेन हैं, आपकी औलाद है, और हस्बैंड बेचारे को तो हमने कभी नेमत काउंट ही नहीं किया ना, वो तो फॉर ग्रांटेड है, वो तो जी मैंने तो जवान होना था, और मैं तो इतनी हसीन और टैलेंटेड, और इतने मेरे अंदर वो गुण गुण बोलते हैं ना, तो ये मुझे तो रिश्ते थे मेरे तो इतने आए थे, तो बीच में तो मैं तो इसके पल्ले पड़ गई। भी वो इतने जो आए थे, अगर आप इतनी उनको अ, भा जाती, तो वो आपको हासिल कर लेने पे अड़ ना जाते।
اور بلکہ شاید بیچارے شوہر کی آزمائش، وہ خوش قسمت ہے سارے جو بچ گئے ہم سے. تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں نا، شوہر کی بھی قدر کیا کیجیے، شوہر کی ہی قدر کیا کیجیے، مجھے بھی نہیں کہنا چاہیے. چلے جی، کلاس چونکہ لفظی ترجمہ اور تفسیر کی ہے، اور میں اس کو تھوڑی میری عادت ہے کہ کچھ ٹاپک ایسے آتے ہیں کہ وہ میں پھر اسلامک تربیہ والا گروپ بن جاتا ہے اور وہ والی کلاس سمجھ کے میں شروع ہو جاتی ہوں. تو لیکن یہ چونکہ نعمت کا ذکر آنے والا ہے بنی اسرائیل کی، انہوں نے کتنی بڑی نعمت تھی من اور سلوہ. کبھی غور کریں، میں بچپن میں بھی جب پڑھتی تھی تو میں سوچتی تھی کتنے مزے سے ان کو بیٹھے بٹھائے مل جاتا تھا، اور ایسا نہیں کہ اس کا ٹیسٹ برا تھا، اس کا ٹیسٹ بھی اچھا تھا، اور من میں بہت کچھ چیزیں شامل تھی. یہ نہیں تھی کہ بس ایک ہی طرح کی، بالکل ایگزیکٹلی ایک طرح کی تھی. لیکن نہ قدری نہ شکری. اور یہ بنی اسرائیل تو اتنے عجیب سی ان کی طبیعت، آپ ابھی ان کے تھوڑا کریکٹر کے بارے میں مختلف باتیں سامنے آئیں گی، دیکھیے گا. تو نہ قدری نہ شکری. اس کے بعد پھر ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے وہ نعمت واپس لے لی اور ان سے کہا کہ ٹھیک ہے کرو مشقتیں بھی. اور مشقتیں تو دنیا جہاں کی انہوں نے دیکھی. ان کے ساتھ ویسے بھی بہت کچھ بہت برا ہوا. ان پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ایک عذاب کی شکل کہہ لیں کہ ان کے دنیا میں جس طرح ان پر ذلت تھوپ دی گئی، یہ قرآن مجید کے الفاظ ہیں. اور ان کو در بدر پوری دنیا کوئی بھی رکھنے کو تیار نہیں تھا، کئی ملک سے نکالے گئے. ان کی کچھ عادتیں، خاص طور پہ ان کا سب سے بڑا جو گناہ تھا، وہ انہوں نے جب اللہ تعالیٰ نے دین کے کام کے لیے انہیں چنا، انہوں نے نہ صرف کہ وہ کیا ہی نہیں، اور الٹا غلط عقائد کا شکار ہو گئے کہ ہم تو انبیاء کے بیٹے ہیں، جنت تو ہمارے لیے ہے، اور ہم تو یقیناً بخشے جائیں گے، اور آگ اول تو چھوئے گی نہیں، چھوئے گی تو چاند دن چھوئے گی، بس پھر ہم اور جنت. تو یہ جو غلط عقائد ہے، نہ صرف ان سے یہ ان کا جو منصب تھا یہ چھین لیا گیا، بلکہ ان پر ذلت بھی تھوپ دی گئی. کیونکہ دین کا کام جو ہے، اس کی نعمت جو ایسی اتنی بڑی نعمت ہے کہ اس کی ناقدری پہ آپ کو ڈبل سزا ملتی ہے. باقی نعمتوں کا یہ ہے کہ صرف نعمت چھین لی جاتی ہے، باقی تو اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں. ٹھیک ہے، تو آج چونکہ وہ نعمت کا ذکر ہے تو میں نے کہا کہ آپ لوگوں کو آپ کی نعمتوں کا بھی احساس دلایا جائے، میں اپنی نعمتوں کو بھی غور کروں. روز غور کیا کیجیے، آپ اپنے آپ کو دیکھیں. اگر آپ کے ہاتھ پاؤں سلامت ہیں، آپ کو بہت ساری بیماریاں ہیں جو جن سے اللہ تعالیٰ نے محفوظ کر کے رکھا. میں تو کہتی ہوں ہر لمحہ انسان اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا رہے پھر بھی کم ہے. آپ اپنے دائیں بائیں چلتے پھرتے لوگوں کو دیکھیں، آپ ان سے اگر بات نہیں بھی کرتی، آپ انہیں نہیں بھی جانتی، ان کی فزیکل آپ کو کوئی نہ کوئی ایسا ایشو نظر آئے گا کہ جو آپ میں نہیں، اور آپ کہیں گے اللہ تیرا شکر ہے. میرے ساتھ اگر یہ ہوتا تو کتنی مشکل لائف ہوتی. ٹھیک ہے، یہ اور بات ہے کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ تکلیف دی ہے، وہ اللہ تعالیٰ اور ان کا ایک بانڈ ہے، ایک ریلیشن شپ ہے. اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں کس کو کیا تکلیف دینی ہے، کیا فزیکلی دینی ہے، مینٹلی دینی ہے، فائنینشلی دینی ہے، وہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہم نہیں فیصلہ کر سکتے جی. یہ تو کبھی بھی نہ سوچا کریں کسی کو کوئی تکلیف ملی ہے. ایک تو ہم کہتے ہیں کہ کسی کو کوئی تکلیف ملی ہے، کوئی بیماری ہے، یا کوئی اس طرح سے کسی کے بچے میں کوئی ایشو ہے، یا کوئی کسی طرح کی کوئی فائنینشلی کرائسس آ گئے ہیں، تو اس سے یقیناً گناہ کیے ہوں گے، تو اس کا یہ نتیجہ ہے. اور اپنے پہ سیم کرائسس آئیں تو ہم اسے آزمائش کہہ کے تو بڑے خوش ہو جاتے ہیں. حالانکہ ہمیں یہ الٹ اپوزٹ سوچنا چاہیے. اگر اپنے پہ آئے تو سب سے پہلے سوچا کریں کہ مجھ سے کوئی حق تلفی تو نہیں ہوئی اللہ تعالیٰ کے حقوق میں یا بندوں کے حقوق میں. چلیں جی، شروع کرتے ہیں. اور اس میں آج چونکہ اچھا، آپ کا میسج بہت لمبا تھا، سوری، میں نے ابھی نظر میری پڑی لیکن وہ چلا گیا. اوکے، باقی بہنیں ضرور ایک دوسرے کے میسج دیکھا کیجیے. بعض بہنیں بہت پیارے میسج کرتی ہیں، لیکن میں چونکہ پڑھاتے ہوئے میرے ذہن میں بہت کچھ آ رہا ہوتا ہے، میسج پہ نظر پڑتی ہے تو پھر میں ڈسٹریکٹ ہو جاتی ہوں. بعض دفعہ پڑھ بھی جاتی ہے تو اٹس اوکے. بعض دفعہ میں خود جان بوجھ کے بھی نہیں دیکھ رہی ہوتی کہ ایسا نہ ہو جو مجھے پڑھانا ہے میرے ذہن سے نکل جائے. چلیں شروع کرتے ہیں، پھر ہم اپنے اس ٹاپک تک جاتے ہیں. نعمت کا بس آج کا اتنا ہی کہوں گی. ان شارٹ، اپنی نعمتوں کو دیکھا کیجئے روز، کیا کیا نعمتیں ہیں، اور ذہن میں رکھا کیجئے یہ مجھے اللہ تعالیٰ نے دی ہیں، اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے. انسان کا اور بنی اسرائیل کا بھی یہ وتیرہ تھا. وہ کیا کہتے تھے، یہ ہماری طرح ہماری وجہ سے ہمیں ملی ہے، ہم ہی اتنے انٹیلیجنٹ ہیں اس لیے ہمیں چنا گیا. تو یہ کبھی نہ سوچیے گا کہ میں ڈیزرو کرتی تھی. ہم کچھ ڈیزرو نہیں کرتے ہیں. میں کبھی کسی کو دیکھتی ہوں نا، فرض کریں جو میرے گھر میں بھی اگر کوئی آتی ہیں، یا کوئی بھی راستے میں کسی کو دیکھتی ہوں، کسی کو فزیکلی کوئی ایشو ہے، فائنینشلی ایشو ہے، تو میں سوچتی ہوں اس کی جگہ میں بھی تو ہو سکتی تھی. تو یہ اللہ تعالیٰ کی تقسیم ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کا کمال ہے کہ اس نے اسے اس جگہ پہ رکھ دیا اور مجھے اس جگہ پہ. کوئی فرق تو نہیں ہے، وہ بھی ایک عورت ہے، میں بھی ایک عورت ہوں. تو فرق یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف سے ہے.
इंसान में ठीक है, अगर कोई होगा उसके अंदरूनी कोई इखलास, कोई तकवा, कोई मामला जो अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ये सब अल्लाह ताला का है। तो हमारा हमारा अपने ऊपर तो नाज किया ही ना करे। पता नहीं, हम औरतें अपनी कोई चीज अगर अच्छी मिल जाती है, कोई ब्यूटी में कुछ मिल गया है, तो उस पे नाज करती जवानी गुजर जाती है सारी। और सारी हमारी सोच ही हमारी सोसाइटी की हमारे रंग और शक्ल पे इर्द गिर्द घूमती रहती है, और इस तरह फिर रही होती है कि जैसे ये इसमें हमारा कोई कमाल है। कोई इंटेलिजेंट है तो वो खुद और उसके पेरेंट्स वो इस चीज पे इतना प्राउड फील करते हैं। सब अल्लाह ताला ने दिया है। कोई जरा अमीर है तो वो इस चीज पे प्राउड फील करता है। ये सब अल्लाह ताला की तरफ से है, और सब हर नेमत एक आजमाइश होती है। हर नेमत एक आजमाइश होती है। जो रहमत होती है ना अल्लाह की, वो आप पे रहेगी, लेकिन नेमत आप आनी जानी चीज है, वो वापस भी जा सकती है। वो आजमाइश है। और याद रखिएगा, हर नेमत का सवाल होगा। कुछ भी है, कोई भी है, एक तो उसे अपनी तरफ से ना समझा कीजिए कि ये मैं डिजर्व करती थी। हर नेमत को अल्लाह ताला के साथ मंसूब करना सीखिए, और उसकी शुक्रगुजारी कीजिए, और उसको जरूर उसमें लोगों को आप शेयर करें, जिस तरह भी आप कर सकते हैं। चलेंगे, बस आगे चलते हैं। बीच में कोई जिक्र आएगा तो इंशाल्लाह ताला और भी आपके सामने कर रख देंगे। तो लेकिन ये चीज बहुत कॉमन है हमारे यहाँ। इस चीज को आप देखें, आज आप अपना जायजा लें, क्या क्या नेमते हैं, सब अल्लाह ताला की तरफ से हैं। काइंडली स्क्रीन पे टच ना कीजिए। और जी, ठीक है, चलें जी, एक सेकेंड। चलें शुरू करते हैं। किधर थे जी हम? आयत नंबर 47 मैंने बताई। 48 में भी उनको यही था कि उनको डराया गया कि ये जो तुम्हारे गलत अकायद है ना, कि हम तो अंबिया के बेटे हैं और हम तो बिल्कुल बख्शे हुए हैं, आज जैसे मुसलमान भी समझते हैं। तो उस दिन से डरो जिस दिन कोई किसी के काम नहीं आएगा, यानी कि किसी को बचा नहीं सकेगा। जो किसी को बचाने के तरीके होते हैं ना, वो सारे इस आयत में बता दिए गए हैं कि कुछ भी नहीं होगा। आयत नंबर 49 में फिर अल्लाह ताला याद करवा रहे हैं कि जब आले फिरौन से अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को निजात दी, वो किस किस तरह जुल्म करते थे, ये हम सारा तफसील से देख कर आए हैं। तो आयत नंबर 50 में हमने देखा कि फिर ये पिछले हफ्ते हमने यही देखा था कि जब अल्लाह ताला ने फिर समंदर को इस तरह से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब वहां पे अपना असा मारा, तो दो हिस्सों में बट के बिल्कुल पहाड़ों की तरह साइड पे खड़ा हो गया, और खाली रास्ता, एक तरह से यूं जिक्र हो रहा है कि समंदर को तुम्हारे लिए फाड़ दिया, और फिर तुम्हें निजात दी और उन्हें आले फिर उनको गर्क कर दिया तुम्हारी आंखों के सामने, ताकि तुम्हें तुम्हारी आंखों को ठंडक पहुंचे और तुम्हें तसल्ली हो कि हाँ तुमने देखा था मरते हुए। लेकिन ये जो थे बनी इसराइल, एक तो ये फिरौनियों के उनकी कैद में, गुलामी में रहे, बहुत कई अरसा रहे। इनके अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं था। ये रिएक्शनरी बहुत थे। ये बहुत जल्दी रिएक्शन शो करते थे, जल्दी से घबरा जाते थे, जल्दी से ये क्या, ये क्यों, ऐसे क्यों है, आपने तो यूं कहा था, आपने तो यूं कहा था। ये आप इनका अंदाज देखिएगा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कितने सब्र से इनके हर सवाल का जवाब देते हैं, कितनी बर्दाश्त से इनको लेकर चलते हैं। ठीक है जी। तो यहाँ पर फिर ये इनका था, ये बताया। फिर आगे आयत नंबर 51 में फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से जो वादा किया अल्लाह ताला ने, इनको उनको 40 दिन के लिए अपने पास बुलाया कोहे तूर पर। पहले 30 दिन था, बाद में 10 दिन बढ़ा दिए। इसका अगले कुरान पाक में अगली सूरत में जिक्र आएगा इंशाल्लाह ताला। तो वहां पर उनको जो तौरात मिली, तौरात तख्तियों की सूरत में थी, तख्तियों पे अहकामात लिखे हुए थे। फिर वो जब वापस लेकर आए तो पता चला कि पीछे से सिर्फ 40 डेज गए हैं, और इन लोगों ने जो बछड़ा था गाय का, उसको अपना माबूद बना लिया। तो फिर वहां पर फिर अल्लाह ताला ने इन्होंने फिर इनको जब एहसास हुआ, ये शर्मिंदा हुए, इन्होंने अल्लाह ताला से माफी मांगी। अल्लाह ताला ने इन्हें माफ कर दिया, लेकिन इस शर्त के साथ कि वो लोग जिन्होंने रोका नहीं था, या ये तो अब राय है ना कि किसने मारा, लेकिन जिन्होंने भी ये इबादत की या बछड़ा बनाने में मदद की या इबादत की, उनको कत्ल करने का ये कफारा था इनके इस गुनाह का। बिल्कुल माफ कर दिया अल्लाह ताला ने, लेकिन ये अब करना होगा। ये आज हमारी जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कुछ नहीं है। हमें तो दिल से अगर हम शर्मिंदा होते हैं, माफी मांगते हैं, एक आंसू बहाते हैं, हमें माफी मिल जाती है। तौबा करते हैं, हमारी तौबा कबूल हो जाती है। हमें इस तरह के कफारे, चंद एक चीजें हैं जो जिनका कुरान पाक में जिक्र मिलता है, ठीक है? तो वो हम देखेंगे कि वो कौन सी हैं जिनके साथ कफारा भी जरूरी होता है, लेकिन वो भी ऐसा नहीं है कि जान से मार दिया जाए।
تو یہ بہت بڑی ایک آزمائش تھی ان کی، تو لیکن یہ پورے اترے اس میں. جن لوگوں سے غلطی ہوئی انہوں نے واقعی توبہ کی، معافی مانگی، شرمندہ ہوئے، اور انہوں نے کہا کہ جو بھی سزا ملے گی اس دنیا میں ہم تیار ہیں، لیکن آخرت میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی نہیں ہم فیس کر سکتے. تو یہ ان کی ایک اچھی بات بھی تھی، بہت اچھی باتیں بھی تھی جن کا ذکر آئے گا قرآن مجید میں. ان میں سے کچھ اچھے لوگ بھی تھے جن کا اللہ تعالیٰ ذکر فرمائیں گے، لیکن زیادہ تر یہ بڑے ریئیکشنری لوگ تھے، جلدی سے گھبرا جاتے تھے، حضرت موسیٰ کو بار بار ستاتے تھے، ایسے نہیں ایسے، اب ایسے کرو، اب ویسے کرو، اپنے اللہ سے کہو کہ اب یہ کریں ہمارے لیے، یہ کریں، ہم یہ نہیں کر رہے، ہم وہ نہیں کر رہے. اب یہ جب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف فرما دیا اس آزمائش کے ساتھ. پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو تختیوں کی صورت میں تورات ملی. اس کے بعد پھر حضرت موسیٰ نے جو اپنی قوم سے کہا آیت نمبر 54 میں کہ تم نے اپنے اوپر ظلم کیا، یہ میں نے ابھی آپ کو پہلے ہی بتا دیا. تم نے یہ جو بچڑا بنایا، اصل میں بچڑا ہوتا ہے، ہم اسے اردو میں بچڑا پڑھتے ہیں، اسے جو معبود بنا کے عبادت کی ہے، بہت ظلم کیا ہے، کیونکہ شرک سے بڑا کوئی ظلم نہیں ہے. ٹھیک ہے، اور تو اللہ تعالیٰ سے توبہ کرو. پھر یہ جو بھی ڈیسائیڈ کیا اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے، تو یہ سب کچھ ان کے لیے بہتر ہوا. پھر اللہ تعالیٰ مہربان ہو گیا، انہیں معاف کر دیا، اور اللہ تعالیٰ ہی معاف کرنے والے، بہت توبہ قبول کرنے والے، بار بار توبہ قبول کرنے والے اور رحیم ہے. یہاں تک ہم نے دیکھا تھا. آج کی آیت نمبر 55 میں ہم دیکھیں گے، اس کی تھوڑی سی بیک گراؤنڈ بتا دوں اس کے بارے میں. آج کی جو آیات ہے نا، ان کے بارے میں مختلف مفسرین مختلف رائے لکھتے ہیں، تو میں ایک ایک دو سے زیادہ نہیں رکھوں گی. میرا مقصد آپ کو کنفیوز کرنا نہیں ہوگا. ان میں سے جو آسان ہوگی وہ میں آپ سے شیئر کروں گی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں، اب یہ نہ کہیے گا کہ آپ نے تو یہ بتایا، ایک جگہ تو یہ بھی لکھا ہوتا. بالکل لکھا ہوگا جب میں خود کہہ رہی ہوں، لیکن وہ میں سارے ذکر نہیں کروں گی. ذکر جو مجھے آسان لگے گا، جو آپ کے لیے مناسب لگے گا، وہ ایک یا دو باتوں کا ذکر کر دوں گی. باقی بہت ساری رائے. پھر دیکھیے کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں ان کا ایمان سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. اب یہاں پر اگر ہم یہ دیکھیں کہ آج اب دیکھیں گے کہ جی انہیں کہا گیا کہ جب تم بستی میں داخل ہو تو سجدہ کرتے ہوئے، حطۃ کہتے ہوئے داخل ہو. اب بستی کا نام کیا ہے، کون سی ہے، اس پر لوگوں نے اتنی ریسرچ کی. اچھی بات ہے آپ کریں، لیکن کسی کو بھی نہیں پتا چلا ایگزیکٹ کون سی ہے. نہیں پتا چلتی، نہ پتا چلے. ٹھیک ہے، جیسے اصحاب کہف کا بہت سارے ان کے کویسچن لوگ کرتے ہیں ان کے بارے میں، ان کے نمبر کے بارے میں، اس جگہ کے بارے میں. بھی اگر نہیں پتا چلتی تو نہ پتا چلے، کیا اس کا آپ کے ایمان سے کوئی تعلق ہے؟ ایمان پہ فرق پڑتا ہے. جن چیزوں کا ایمان پہ فرق پڑتا ہے، جو اللہ تعالیٰ کا اصل میسج ہے، کبھی اسے مس نہ کیجیے گا. قرآن مجید پڑھتے ہوئے، قرآن مجید پڑھتے ہوئے بہت سارے لوگوں کے دماغ الٹی جگہوں پر چلنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ سورہ کہف پڑھتے ہوئے بھی مختلف جو واقعات ہیں، وہ ان کی یہ دنیا میں یہ چیز وہاں پر ہے، یہ اصل میں اس میٹیریل کی ہے. یہ اس کوئی ضروری نہیں ہے. اگر پتا چل جائے ویل اینڈ گڈ، اگر پتا چل جائے بہت اچھی بات ہے، نہیں پتا چلتی وقت نہ ضائع کیجیے. میسج میسج کیا دیا اللہ تعالیٰ نے، اللہ عز و جل نے میسج کیا دیا آپ کو، اس میں اس کا مفہوم کیا تھا، وہ غور کرے، اس سے نہ ہٹے. ان میں بہت سارا کچھ ملے گا، میں تھوڑا تھوڑا آپ سے شیئر کرتی جاؤں گی انشاءاللہ تعالیٰ. اب ایک رائے تو یہ ہے کہ یہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس آئے، انہوں نے دیکھا کہ یہ تو پیچھے سے شرک میں مبتلا ہو گئے. اس کے بعد یہ سارا جو قتل، 70,000 لوگ جو ایک دن میں قتل ہوئے، سارا کچھ ہو گیا. اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے جو بڑے بڑے لوگ تھے، ان میں سے کیونکہ یہ تو لاکھوں لوگ تھے، یہ لاکھوں لوگ تھے بنی اسرائیل کے، جنہوں نے یہ سمندر کراس کر کے تو وہ صحرا میں پہنچے تھے. تو اب آگے آج انہی کے بارے میں بات ہوگی. جب وہاں پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے رہنے کے لیے کیا کیا انتظام کیا، وہ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. پھر آگے یہاں پر کہ جب وہ انہوں نے وہیں پر حضرت موسیٰ پھر کوہ طور پہ چلے گئے وہاں سے، اور جب وہ واپس آئے تو یہ سب کچھ ہوا. تو پھر انہوں نے 70 لوگوں کو سلیکٹ کیا، جو سردار کہہ لیں، بڑے کہہ لیں، سیانے کہہ لیں ان کے، ان کو لے کر وہاں گئے اللہ تعالیٰ کے پاس. تو جب اللہ تعالیٰ کے پاس لے کے گئے ہوں گے تو ایک جگہ پہ ان کو روک دیا ہوگا، آگے خود گئے ہوں گے، خود سارا پہلے بات کی ہوگی کہ یہ معافی مانگنے آئے، معافی مانگنے کے لیے گئے تھے. لیکن اب وہاں پہ وہ لوگ اڑ گئے کہ ہم تو آپ پہ نہیں یقین کرتے، ہم نہیں مانیں گے جب تک ہم خود نہ دیکھ لیں. یا تو اللہ تعالیٰ آپ سے بات کریں، ہم یہ دیکھ لیں، یا وہ ہم سے بھی بات کریں، پھر ہم مانیں گے. ایک رائے یہ بھی ہے کہ جب وہ کوہ طور پہ کتاب لینے گئے تھے، تورات لینے گئے تھے، تب یہ 70 لوگ ساتھ گئے تھے. خیر جو بھی ہے، بات یہ تھی کہ یہ تھا کہ جی ہم نہیں مانیں گے، اور ان کا یہی رہا ساری عمر، ہم نہیں مانیں گے، ہم نہیں مانتے. تو اب دیکھتے ہیں، شروع کرتے ہیں. جی آئے میرے ساتھ سب، ان کا ایک ایک لفظ کو دیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آیت نمبر 55 سورۃ البقرہ.
وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً. واو حرف ہے اور اذ اسم ہے. جب کل تم، یہ جو ہے نا قولا قولو، یہ بہت اس کا استعمال ہے. اس کی شکلیں بدل جاتی ہیں، چیز وہی ہے. ایک نے کہا، سب نے کہا، تم کہہ دو، اس طرح سے. اب یہ کل تم کیا ہے وہی قاف واو لام، لیکن اس کے آخر میں جو تم لگا ہوا ہے نا، یہ ہے فعل. تو اس سے پتہ چل رہا ہے تم لگنے سے، اس طرح سے تم لگا ہوا ہے تو یہ فعل ہے، فعل ماضی ہے. یہ فعل ماضی ہے اور یہ تم ہی اس کا فاعل ہے. تم کیا ہوتا ہے جی؟ جو کم ہے. جیسے یہ کم ہے، یہ کم ہے، تو کبھی یہ کم آئے گا، کبھی یہ تم آئے گا. بس اتنا، یہ چیز ایک ہی ہے. تم سب، اس کا مطلب ہے تم، تمہارا، تم سب. یہ ہے جی تم سب. کل تم سب نے کہا. فعل ہے، فعل ماضی ہے. یہ ایک تم جو لگا ہوا ہے، یہ اس کی پہچان ہے فعل ہونے کی اور ماضی ہونے کی. اور اس کا مطلب ہے تم سب نے کہا. باقی میں انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کرتی ہوتی ہوں ہر سنڈے کو ایک یہ آج کی جو کلاس ہے اس کی شارٹ وائس نوٹ بھیجتی رہوں گی. ان کو بھی سنا کریں جن بہنوں کو ابھی فعل ماضی اور مضارع پہچانے میں مشکل ہو رہی ہے. آپ سب سے پہلے آیت نمبر 28 29 والی ریکارڈنگ سنیں. اس میں نے بہت تفصیل سے بتایا کہ ہم اس کو پہچانتے کیسے ہیں. ابھی بھی میں تھوڑا تھوڑا ساتھ شیئر کروں گی، لیکن تھوڑا پہلے سے ذرا ہم جلدی کر لیتے ہیں. یا موسیٰ، یا حرف ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے اے. ٹھیک ہے، موسیٰ. ٹھیک ہو گیا جی. موسیٰ، موسیٰ، اے موسیٰ، یا موسیٰ، اے موسیٰ. لن، لن کو دیکھیں جی، یہ ہے، یہ حرف ہے. یہ جب بھی آتا ہے نا تو یہ زوردار نفی کرے گا. اور جو آپ مانا کر لے کے مانا ترجمہ کریں گے نا، وہ مستقبل میں کریں گے. ایک ہوتا ہے لم، لم کا ماضی میں کریں گے، اور جو نون کے ساتھ ہوتا ہے لن، اس کا مستقبل میں کریں گے. ہوتی دونوں میں زوردار نفی ہے. لن نؤمنا، ہرگز نہیں. نؤمنا، یہ دیکھتے ہیں یہ کیا ہے. شروع میں نون ہے، اصل میں حمزہ میم نون حروف مادہ ہے. شروع میں نون ہے تو یہ فعل ہے، فعل مضارع ہے. بس اس کو چھوڑ دیں، کچھ چیزوں کی ابھی میں نے پہچان نہیں کروائی، بس اب سن لیا کیجیے، ایسا ایسا وہ بھی آ جائیں گے انشاءاللہ تعالی. لن نؤمنا، ہرگز نہیں ہم ایمان لائیں گے. لکا، لام حرف ہے، کاف ضمیر ہے. کاف ضمیر کا یہ ہوتا ہے کہ تم اکیلے واحد، اور کم ہوتی ہے تم جمع. تم پر، ہم تم پر ایمان نہیں لائیں گے. یہ جو ہوتا ہے نا ایمان لانا، یہ با کے ساتھ بھی آتا ہے اور لام کے ساتھ بھی آتا ہے. اگر یہ با لگا ہوتا نا بے، تو پھر اس کا مطلب ہونا تھا ہم یقین نہیں کریں گے، یقین والا ایمان نہیں لائیں گے. ویسے ہم مان لیں گے، لیکن یہ لام لگا ہوا ہے، اس کا مطلب ہے ہم مانیں گے ہی نہیں، ہم نہیں مانیں گے، ہم ایمان نہیں لائیں گے تجھ پہ. ٹھیک ہے، تو ایمان لانے کے بھی وہ سٹیپس ہوتے ہیں نا، اس کے درجے ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے بس مان لیا، تسلیم کر لیا. ایک ہوتا ہے یقین والا ایمان، اس کے ساتھ عام طور پہ بے لگی ہوتی ہے، با حرف آتا ہے بعد میں. اس کے ساتھ نہیں لگی ہوگی، فعل کے ساتھ، فعل کے بعد وہ با آئے گی، کسی کے ساتھ لگی ہوگی. لن نومینا، ہرگز نہیں ہم ایمان لائیں گے، لکا آپ پر، حتی یہاں تک کہ. ٹھیک ہے جی، حتی حرف ہے. نرا، یہ بھی ابھی پہچان نہ کریں، ویسے بتا دیتی ہوں. را اور را یا حمزہ ہوتا ہے. یہ را، رکے، را حمزہ یا ہے، یہ را یا حمزہ ہے، یہ را یا حمزہ یہ ہے. ہاں جی ٹھیک ہے. اس کے بہت سارے معنی ہوتے ہیں. بعض دفعہ ہوتا ہے بس دیکھنا، بعض دفعہ ہوتا ہے غور و فکر کر کے دیکھنا، بعض دفعہ ہوتا ہے خواب میں دیکھنا. تو وہ جب کبھی جو معنی آیا کرے گا میں آپ کو بتایا کروں گی انشاءاللہ تعالیٰ. تو یہ نون بتا رہا ہے، یہ فعل ہے، شروع میں نون لگا ہوا ہے تو مضارع ہے، فعل ہے. اور نرا، ہم دیکھتے ہیں. یرا ہوتا تو وہ دیکھتے ہیں، ترا ہوتا تو تم دیکھتے ہو. خیر، نرا ہم دیکھتے ہیں، حتی نرا یہاں تک کہ ہم دیکھ لیں، یہاں تک کہ ہم دیکھتے ہیں، یہاں تک کہ ہم دیکھ لیں. کس کو؟ اللہ لفظ جلالہ آ رہا ہے اور اللہ تعالیٰ کو. اس اللہ تعالیٰ کے اینڈ پہ زبر آ رہی ہے. جس واحد چیز پر زبر آتی ہے تو وہ سبجیکٹ بن رہی ہوتی ہے، سوری آبجیکٹ، مفعول بن رہی ہوتی ہے، مفعول. ٹھیک ہے، یعنی کہ اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. تو یہ پیش کے ساتھ بھی آ سکتا ہے،
جب اللہ لفظ جلالہ کے آخر میں ایکچولی اللہ کے لفظ کے ساتھ مثال دینا نہیں چاہ رہی، کوئی اور واحد آتا ہے تو پھر مثال دیتی ہوں. میرا مطلب یہ ہے کہ واحد لفظ ہوتا ہے نا، اس کو پہچاننا ذرا آسان ہوتا ہے. اس کے آخر میں یا زیر ہوگی یا زبر ہوگی یا پیش ہوگی. تو پیش ہوگی تو وہ عام طور پہ کام کرنے والا بن رہا ہوتا ہے، فائل. زبر ہوگی تو جس کے اوپر کام ہو رہا ہوتا ہے. تو یہ تھوڑی تھوڑی چیزیں ایکسپیرینس سے آ جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. حتیٰ یہاں تک کہ نرا ہم دیکھ لیں کس کو، اللہ تعالیٰ کو، جہرتن، جیم ہارا، جہر. یہ جو سری اور جہری نمازیں ہوتی ہیں نا، جہر ہوتا ہے بلند کرنا، واضح کرنا، کھلم کھلا سامنے. جہاں تک کہ ہم اللہ تعالیٰ کو کھلم کھلا یا اپنے روبرو سامنے دیکھ. اسم ہے، گول تا بھی لگی ہوئی ہے، تنوین بھی اسم ہے. فا، آخذت کم، یہ 3 چیزوں سے بنا ہے. فا حرف ہے، اس کا مطلب ہے پس یا پھر. آخذت، آخذت حمزہ خا زال. اس کے آخر میں یہ جو تا ہے نا، اصل میں یہ لمبی والی تا ہے. چونکہ یہ ساتھ کم ضمیر آ گئی تو وہ چھوٹی لگ رہی ہے. تو لمبی تا، زیر زبر یا پیش والی، یا اس طرح سے یہ زبر والی، یہ جزم والی. ٹھیک ہے. تو یہ عام طور پر، ویسے تو تا جو ہے مونس کی زیادہ تر ملے گی آپ کو، گول ہے یا لمبی ہے. تو یہ بس آپ سمجھ لیں، یہ جو اینڈ پہ تا لگی ہوئی ہے یہ فعل ہے. یہ فعل ہے اور یہ لمبی تا عام طور پہ مونس کی ہے. اور فعل کون سا ہے؟ چونکہ آخر میں تا لگی ہوئی ہے تو یہ فعل ماضی ہے. فآخذت، پس پکڑ لیا. یہ جو آخذہ ہوتا ہے نا، اس کے بڑے معنی ہوتے ہیں. پکڑ لینا بھی ہوتا ہے اور بھی ہوتے ہیں. فی الحال آپ یہاں پہ پکڑ لینا لے لیں، اور بھی اس کے معنی قرآن مجید میں مختلف معنی میں استعمال ہوا ہے. حمزہ خا دال، آخذت پکڑ لیا، کم تم سب کو. اب یہ کہ نا آپ کو لگے کہ یہ تمہیں پکڑ لیا یہاں پہ، ٹھیک ہے. تم یہاں پہ یہ کم جو ہے نا، تم سب کو. اب یہ نہ کہیں آپ کو لگے کہ تم نے پکڑ لیا. تو گرامر والوں کو تو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ جو ہے اس کا فائل آگے آ رہا ہے، اور اگر نہیں بھی آگے آتا تو اس کے اندر بھی کوئی ہونا تھا، یہ اس کا فائل نہیں ہو سکتا. تو گرامر سیکھنے کے کچھ فائدے بہت ہوتے ہیں. وہ پھر پتہ چل جاتا ہے کہ یہ اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ تم نے پکڑ لیا، اس کا ہوگا تمہیں پکڑ لیا گیا. تو آپ بس چھوڑ دیں، جو چیز نہیں آتی نہیں ہے کوئی بات نہیں، آپ ان کو بس نشانیوں پہ غور کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ سب بہت سیکھ جائیں گی. فا، آخذت کم، پس آخذت پکڑ لیا، کم تم سب کو. کس نے پکڑ لیا؟ الصائقہ نے. الصائقہ فے، یہ اسم ہے، ال لگا ہوا، گول تا، دونوں نشانیاں اسم کی. یہ مونس ہے، یہ گول تا مونس کی ہے. تو یہ مونس ہے، اس لیے یہاں پر آخذت، یہ لمبی تا بھی مونس کی آئی ہے، اس لیے فعل بھی مونس والا آیا ہے کہ کام فائل یہ ہے. بجلی نے پکڑ لیا تمہیں. سائقہ کیا ہوتی ہے جی؟ سائقہ ہوتی ہے، یہ بجلی ہوتی ہے. یہ ایسی بجلی ہوتی ہے جس کے اندر کڑک بھی ہوتی ہے، گرج بھی ہوتی ہے، اور یہ ایسی بجلی ہوتی ہے جو کہ کسی کی ڈیتھ کا باعث بھی بن سکتی ہے. ٹھیک ہے. تو اور میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ان کے ساتھ واقعہ ہوا تھا نا، یہ جو آئے تھے انہوں نے کہا تھا جی ہم نے ضرور دیکھنا ہے، ورنہ ہم تو مانیں گے ہی نہیں تمہیں. تو یہ بڑی گستاخی تھی، بے ادبی تھی، یہ گناہ تھا. جب آپ نے ایک اللہ تعالیٰ کو شرط لگا دی کہ اللہ تعالیٰ کے وہ ہمیں دکھائیں گے، اپنا آپ نظر آئیں گے تو ہی ہم ایمان لائیں گے، تو یہ تو انسان کی تو یہ حیثیت ہی نہیں، اوقات ہی نہیں کہ ویسی بات کر سکے. اللہ تعالیٰ کا سارا سسٹم ہی ایسا ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ پہ بغیر دیکھے ایمان لانا ہے. جب اللہ تعالیٰ نظر آ گئے تو کون ہے جو ایمان نہیں لائے گا؟ تو یہ کائنات کا سسٹم ہی ایسا ہے کہ وہ اتنی پاورفل ہستی ابھی پردے میں ہے، وہ ابھی سامنے نہیں آئیں گے، کون ہے جو ان پہ بغیر دیکھے ایمان لاتا ہے؟ تو ان کو پھر دوسرا شک کرتے ہیں. پھر ان کو اتنی بڑی بڑی نشانیاں دیکھ چکے تھے یہ حضرت موسیٰ کی، جو ان پر نہیں مانا وہ اس نے دیکھ کر بھی نہیں مانا. ادروائز اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کی خواہش کرنا کوئی غلط نہیں ہے، وہ حضرت موسیٰ نے بھی کی، وہ کوئی غلط نہیں ہے. لیکن وہ اللہ تعالیٰ نے، ظاہر ہے کہ انسان میں اتنی تاب نہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کی تجلی کو برداشت کر سکے. لیکن ان کی نیت غلط، ان کے انداز غلط، ان کے رویے غلط، پیچھے سے کتنا کچھ کرتے آئے ہیں. تو اس کی وجہ سے ان کو کیا سزا ملی؟ ان کو جب اللہ تعالیٰ نے ہلکا سا وہ صرف ایک بجلی کہہ لیں کہ ایک سائقہ آئی
اور یہ سب کے سب وہاں پہ بے ہوش ہو گئے. اور اصل میں یہ وہاں پہ وہ مر گئے ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہیں مرے نہیں، بس وہ بے ہوش ہی تھے. جب اللہ تعالیٰ نے یہ بعد میں اگلی آیت میں یہ لفظ استعمال کیا نا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کی موت کے بعد دوبارہ اٹھایا، تو بس ٹھیک ہے، ہمارا عقیدہ ہے کہ یہ سب مر گئے تھے، حسم ہو گئے تھے. تو اور قرآن مجید میں ایک اور صورت میں ہمیں ملتا ہے، یہاں پہ رجفہ کا لفظ ملتا ہے. رجفہ ہوتا ہے زلزلہ. تو کہیں آپ دیکھیں گے کہ یہ جو 70 لوگ گئے تھے ان کو سائکا نے آ گھیرا، کہیں آپ دیکھیں گے کہ رجفہ نے آ گھیرا. تو آپ کے ذہن میں آ سکتا ہے کہ کیا مطلب قرآن مجید کی اپنی باتوں میں کانٹرڈکشن ہے، یہ میچ نہیں کر رہی ہیں، میں یہ میل نہیں کھا رہی ہیں. تو ایسا نہیں ہے، یہ ہمیں نہیں سمجھ آ رہی ہوتی چیز ہر قرآن مجید میں چاہے مختلف انداز سے آ رہی ہے، وہ سب ٹھیک ہے. اس کا مفسرین یہ بتاتے ہیں کہ بجلی بھی تھی اور پھر زلزلہ بھی تھا. ٹھیک ہے، دونوں چیزیں تھی. تو اس کی وجہ سے پھر یہ جو ان کی حالت تھی تقریب یہ مر گئے. اس کے بعد حضرت موسیٰ نے جب دیکھا تو وہ پریشان ہوئے، وہ گڑ گڑائے، اللہ تعالیٰ سے دعا کی. اس کا بھی قرآن مجید میں ذکر ملتا ہے. اور ان کا یہ تھا کہ اگر مارنا ہوتا مجھے یا ان کو تو پہلے یہ آپ اللہ تعالیٰ ہمیں مار چکے ہوتے، میں ان کو کیا منہ دکھاؤں گا اپنی قوم کو. پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کی دعا پر ان کو پھر زندہ کر دیا. ٹھیک ہے، حالانکہ یہ بہت بڑی گستاخی تھی اور بے ادبی تھی. اللہ تعالیٰ نے اتنا ان کا لحاظ کیا. بنی اسرائیل گستاخیوں پر گستاخیاں کرتے رہے. آپ کیا ان کے لیے لفظ میں استعمال کروں، بدتمیزیاں کرتے رہے اور ضد پہ اڑے رہے، بہت ستاتے رہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قدم قدم پر. پھر اللہ تعالیٰ ان کو موقع دے دیتے تھے پھر. ٹھیک ہے، لیکن پھر بعد میں پھر ایسا ہوا ان کے ساتھ کہ ان کو مستقل ان پہ ذلت تھوپ دی گئی اور وہ در بدر پوری دنیا میں بھٹکتے رہے. خیر وہ آگے چیکتے ہیں. تو اس آیت مبارکہ میں کیا ہے جی، جب اللہ تعالیٰ نے وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ، اور جب تم نے کہا، قُلْتُم کس نے کہا، اے بنی اسرائیل جب تم نے کہا تھا، یا موسیٰ اے موسیٰ لن نؤمنا ہرگز ہم ایمان نہیں لائیں گے، ہم ہرگز نہیں مانیں گے لکا تجھے، آپ کو، حتیٰ یہاں تک کہ نرا ہم دیکھ لیں اللہ تعالیٰ کو جہرتن کھلم کھلا سامنے. تو پھر کیا ہوا، فَأَخَذَتْكُمْ پھر پکڑ لیا، کم تمہیں، کس نے پکڑ لیا، الصاعقہ نے، بجلی نے، وہ بجلی جس کے اندر گرج بھی ہوتی ہے اور کڑک بھی ہوتی ہے اور وہ کسی پہ گرتی ہے تو اس کی موت کا باعث بنتی ہے. وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ اور انتم تم، یہ انتم ٹھیک ہے اکیلا آتا ہے تو اس طرح، کبھی یہ تم بن کر آتا ہے، کبھی یہ دیکھیں کم کم بن کر آتا ہے. یہ ساری چیزیں ایک ہی ہیں، مطلب تھوڑے تھوڑے بدل جائیں گے، کہیں تم ہوگا کہیں تمہارا ہو جائے گا. اور کہاں انتم آ رہا ہے کیوں آ رہا ہے، کہاں کم آ رہا ہے کیوں آ رہا ہے، کہاں تم اکیلا آ رہا ہے. تو یہ پھر تھوڑا گرامر کی باتیں ہیں. بس فی الحال آپ اتنا ذہن میں رکھیں، انتم، تم، کم ایک ہی چیز ہے. اسی طرح اور بھی میں آپ کو بتاؤں گی. انتا، یہ کاف ضمیر کا، یہ بھی ایک ہی چیز ہے. تو یہ ضمیر جو ہوتے ہیں نا یہ ایک ہوتے ہیں، بس ان کی شکلیں اس لیے بدلتی ہیں کہ کبھی یہ اکیلے آئے ہوتے ہیں، کبھی کسی کے ساتھ لگ کر آتے ہیں تو تھوڑی شکل بدل جاتی ہے. فی الحال اتنا ہی. وہ انتم اور تم سب تنظرون تم دیکھ رہے تھے. نون زو را. ہاں چلے آئے جی، آپ کا چھوٹا سا ٹیسٹ لیتے ہیں. آپ میں دیکھوں آپ لوگ جاگ بھی رہی ہیں کہ سو تو نہیں گئی کہیں. ہاتھ کھڑا کریں جی، ہینڈ ریز کریں، مجھے بتائیں. تنظرون، مجھے بتائیں یہ کیا ہے، اسم ہے فعل ہے. میسج کیجئے، نہیں میسج کر دیں کائنڈلی، یہ میرے لیے مشکل ہو جائے گا پھر ہینڈ ریز کرنا. رمائشہ بھی فیل، نورین جی نے فیل کہا ہے، نوشین اشرف نے فیل کہا ہے، آئی فون نے فیل کہا ہے، بلقیس صاحبہ نے ماشاء اللہ بلقیس صاحبہ اگلے سٹیپ پہ چلی گئی ہیں. سیما شہاب صاحبہ نے فیل مضارع کہا، رمائشہ عابد نے فیل مضارع کہا، عزیز النساء صاحبہ نے حاضر کہا، حاضر کہا. اچھا فعل مضارع آئی فون، ٹھیک ہے جی، شاباش شاباش ماشاء اللہ. فعل مضارع، اچھا جی، ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. یہ فعل مضارع حاضر کوئی لفظ نہیں ہوتا. دیکھیں جو مضارع ہوتا ہے نا اس کا مطلب ہوتا ہے، آپ کو پتا ہے نا کہ اچھا اچھا نہیں اسم نہیں ہے میری پیاری بہن، اسم نہیں ہے. دیکھیے میں آپ کو بتاتی ہوں یہ اسم کیوں نہیں ہے. چلے جی بس کافی ہے، میں آگے پھر آپ لوگوں کو دوبارہ سنتی ہوں. جو بہن ان کو اسم سمجھ رہی ہے، اسم نہیں ہے. یہ اس لیے اسم نہیں ہے، اسم ہو سکتا تھا کیونکہ اسم جو جمع کا اسم ہوتا ہے نا اس میں واو نون آتی ہے، لیکن اس کے شروع میں یہ جو تا لگی ہوئی ہے نا، تا نہیں ہوتی اسم میں.
या नहीं होती है। ता और या, ये 4 अलामते मुदारे में से 2 अलामते मुदारे ऐसी होती हैं जो इस वाव नून के साथ आ सकती हैं। तंजुरून, तुम देख रहे हो। यंजुरून, वो देख रहे हैं। जी जी, माशाल्लाह माशाल्लाह, ठीक है जी। ठीक है, तो ये फेल है, ये इसम नहीं है। और अब वाव नून के साथ अगर यहाँ पे ता या ना होती तो ये इसम हो सकता था। अब ये ऊपर देखें, तशकुरून, ये भी वाव नून है, शुरू में जाए फिर ता लगी हुई है, अलामते मुदारे। ठीक है, अच्छा इधर ऊपर जाएं, इसके ऊपर जाएं, जालिमून। जालिमून में क्या है? वाव नून, लेकिन शुरू में ना ता लगी हुई है ना या लगी हुई है, तो जालिमून इसम है। लेकिन वो, आप कह लें कि वो वाव नून जिसके शुरू में अलामते मुदारे या तो या लगी हो या ता, वो फिर इसम नहीं होता, वो फेल होता है, फेल में मुदारे होता है। जी, ये जमा की, ये वाव जमा की होती है आमतौर पर। अच्छा, नून ज़ौरा, ये भी देखना होता है। ठीक है, तो तुम देख रहे थे, आंखों से देख रहे थे। अब इसके भी बहुत सारे मुफस्सिरीन ने डिफरेंट किया है कि इन्होंने बिजली को गिरते हुए देखा, या फिर किसी ने कहा कि शुरू वाले जो मर गए थे उनको, जो बाद वाले अभी नहीं मरे थे उन्होंने देखा। खैर, ठीक है जी, उसको देखा। नून ज़ारा, हाँ जी बिल्कुल जी, हरूफ मादा नून ज़ारा, आखिर में वाव नून, शुरू में अलामते मुदारे लगी है, तो ये फेल मुदारे है। तुम देख रहे हो, तुम देखते हो। लेकिन, लेकिन ये चूंकि ये हाल है उनका, यानी हाल नहीं, मुझे ये आपको मुश्किल हो जाएगा। आप यूं करें, ये इज से बात शुरू हो रही है ना, इज से, तो ये अब माजी में करना है, हमने सारे का माजी में करना है, सिवाय इस हिस्से के, क्योंकि यहाँ पे लन आ रहा है। ए मूसा, हम बिल्कुल ईमान नहीं लाएंगे, हम हरगिज ईमान नहीं लाएंगे, हम नहीं मानेंगे। अब इसको माजी में नहीं करना आपने। आप ये कहें जी ये इज के बाद आ रहा है, मैं इसको भी माजी में कर दूं, इसको माजी में नहीं करना। बाकी सारा माजी में आप अंदाजे से कर सकते हैं। बाकी ये वाओ, ग्रामर वालों को मैं बता दूं, वाओ हालिया है, और तुम्हारा हाल ये था कि वह अंतुम तंजुरून, तुम देख रहे थे। जी जी जी, ये हाजिर गायब, अच्छा अच्छा। अच्छा, आप हाजिर उसकी बात कर रहे हैं, अच्छा ये वाले हाजिर की। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं समझ रही थी कि आप मुदारे के साथ अपनी कोई टर्मिनोलॉजी बता रही है। ठीक है, शाबाश। सबसे पहले मुझसे एक दफा फिर सुन लें, नई स्टूडेंट्स मुझसे एक दफा फिर सुन लें, किसी लफ्ज के आखिर में वाव नून आए, वो जमा होगा, लेकिन वो इसम भी हो सकता है, वो फेल भी हो सकता है। कैसे पता चलेगा ये इसम है या फेल? शुरू में जाएं, अगर तो अलामते मुदारे जो टोटल 4 होती हैं, उनमें से 2 अलामते मुदारे ता या लगी होगी, तो ये फेल होगा, ये सब नहीं होगा। और फेल में से ये माजी भी नहीं होगा, माजी के आखिर में चेंजेस आती हैं, मुदारे के दोनों साइड पे हो सकती हैं, तो ये फेल मुदारे होगा। अब मुदारे का क्या है कि मुदारे का तर्जमा आप हाल में भी कर सकते हैं, मुस्तकबिल में भी कर सकते हैं, अकॉर्डिंगली। लेकिन यहाँ पे माजी में क्यों किया हुआ है? तो ज़ाहिर है इज़ की वजह से, पिछली बात है, उनको याद दिलाई जा रही है। अच्छा, फिर एक और छोटी-सी बात, ये जो बहनें कह रही हैं ना, लिख रही हैं कि हाल है, ये क्या बोल रही हैं इसको, वो गायब बोल रही हैं या हाल, पता नहीं कुछ इस तरह से बोल रही हैं। ठीक है, शाबाश। वो इसलिए बोल रही हैं कि ये जो शुरू में ता लगी हुई है, इसका मतलब है कि ये हाज़िर हैं। मैं कहा हाज़िर का लफ्ज़ बोल रही हैं। तंजुरून, तुम देखते हो। अगर यहाँ पे या लगी होती, यंजुरून, वो देखते हैं, तो ये जो ता है इसका मतलब होता है जो सामने होते हैं हाजिर, और या का मतलब होता है गायब। तो अब आप ये देखें, अरबी में एक लफ्ज के अंदर कितना कुछ हमें मिल रहा है। उर्दू में हम कहते हैं तुम देख रहे हो, ये देखें नीचे लिखा हुआ है, लेकिन अरबी का एक ही लफ्ज है। अब उससे हमें वाव नून से पता चल गया ये जमा है, शुरू में ता से पता चल गया कि ये तुम सब जो सामने हैं, जो हाजिर है। ठीक है, और नून ज़ौरा से पता चल गया कि तुम सब देख रहे हो। तो अरबी में एक लफ्ज में इतना कुछ आ जाता है, उर्दू में तो हर एक अलग अलग लिखना पड़ता है, मुज़क्कर का अलग, मुअन्नस का अलग, वाहिद का अलग, जमा का अलग। जी बिल्कुल ठीक है जी, जो इसको हाजिर का कह रही है माशाल्लाह, वो मैंने पूछा नहीं था, वो आप ठीक बता रही हैं। तंजुरून, तुम देखते हो। यंजुरून, वो देखते हैं। या तंजुरून, तुम देखोगे। यंजुरून, वो देखेंगे, ये भी ठीक है। या तंजुरून, तुम देख रहे हो। यंजुरून, वो देख रहे हैं, ये सारे ठीक है। या हाल में करें किसी तरह से, या मुस्तकबिल में, मुदारे दोनों को कवर करता है। अब आप यहाँ पे पूछेंगे कि नीचे तर्जमा माजी में क्यों किया हुआ है, तो वो इस इज की वजह से किया हुआ है। ये बात हो चुकी है कि तुमने ये देखा था, तुमने अपनी आंखों से देखा था।
چلیں ایک دفعہ پھر پڑھتے ہیں. وَإِذْ قُلْتُمْ اور جب تم نے کہا یا موسیٰ اے موسیٰ لن نؤمن لکا ہرگز ہم نہیں مانیں گے لکا تجھے یا تجھ پر ایمان نہیں لائیں گے آپ پر ایمان نہیں لائیں گے حتیٰ یہاں تک کہ نرا ہم دیکھ لیں اللہ کو جہرتن روبرو سامنے کھلم کھلا فاخذتکم پس پکڑ لیا تم سب کو الصاعقہ نے وانتم اور تم سب تنظرون دیکھ رہے تھے. اب ہم یہ نہیں کہیں گے کہ تم دیکھ رہے ہو کیونکہ اس وقت والے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے والے بنی اسرائیل تو نہیں دیکھ رہے نا, کہ انہیں یاد دلایا جا رہا ہے کہ یاد کرو جب ایسے ہوا تھا. آیت نمبر 56 پہ چلتے ہیں. ثم حرف ہے پھر بعثناکم بعثنا بعثنا با عین سا یہ ہوتا ہے بھیجنا, کسی کو اٹھا کر کسی کام پر بھیجنا. ٹھیک ہے, یہ بھی ہوتا ہے بعثنا. تو اب یہ بعثنا یہ کیا ہے؟ آئیں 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 جی سارے آ جائیں میسج پہ. بعثنا یہ کیا ہے؟ فعل ماضی ہے جی. آئی فون, شاباش ماشاءاللہ. فریحہ جی ہم, ٹھیک ہے ہم اس میں آ رہا ہے. فعل ہے, کون سا فعل ہے رمائشہ بیٹی؟ جی جی فعل ہے روبینہ تنویر جی, بالکل جی. کون سا فعل ہے؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ, شاباش جی. فعل ماضی ہے, شاباش. بعثنا ہم نے اٹھایا, ہم نے اٹھا کر بھیجا یا ہم نے اٹھایا, ہم نے اٹھایا یا ہم نے بھیجا. یہ بیسیکلی کسی کو کوئی بیٹھا ہو یا لیٹا ہو تو اس کو اٹھانا ہوتا ہے اس کا معنی. ٹھیک ہے جی فعل ماضی ہے, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلیں شاباش, ٹھیک ہے جی. ابھی تھوڑی دیر بعد پھر کچھ اور پوچھتی ہوں, کافی ہے جی. بعثناکم ہم نے اٹھایا, کم تم سب کو, من بعدی من حرف ہے, بعد بعد اسم ہے, تو من بعدی اس کے بعد, کس کے بعد؟ موتکم. جی جی نا ضمیر جمع ہے, ارے ہاں یہ تو میں بتانا ہی بھول گئی. بعثنا تو اینڈ پہ جو نون الف نہ آ رہا ہے یہ فعل ماضی کی علامت ہے. جب میں نے دیکھا کہ آپ لوگ فعل ماضی بول رہے ہیں تو میرے ذہن سے ہی نکل گیا کہ مجھے, آپ کو تو آتا ہے ماشاءاللہ, جن کو نہیں آتا مجھے اس کا فائل بتانا ہے. اچھا چلے, کبھی میں دیکھیں ہر چیز کا میں انسان ہوں, بہت ساری چیزیں مس ہو جاتی ہیں. اب آپ لوگ خود ہی میرے ساتھ اتنے ایکٹیو ہو جائیں نا کہ آہستہ آہستہ انشاءاللہ تعالیٰ بس میں اس پہ رکوں گی بھی نہیں زیادہ. آپ کو پتا ہوگا یہ کیا ہے کیا نہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس طرح بھی کریں گے, لیکن چونکہ نئی بہنیں گروپ میں آتی رہتی ہیں تو میرا دل چاہتا ہے کہ ان کو بھی تھوڑا تھوڑا ساتھ لے کر چلیں. بعثنا اینڈ پہ جو نون الف نہ آتا ہے وہ فعل ماضی کے اینڈ پر آتا ہے اور یہی فاعل ہوتا ہے. ہم نے بھیجا, ہم سے مراد اللہ تعالیٰ نے بھیجا. اٹھایا یہاں پر اٹھایا کے معنی میں, ٹھیک ہے. ہم نے اٹھایا تم سب کو, من بعدی اس کے بعد, کس کے بعد؟ موتکم. یہ دو لفظوں سے بنا ہے, دو چیزوں سے. موت اسم ہے, کم ضمیر یہ بھی اسم ہے. تمہاری موت کے بعد. لعلکم لعل حرف ہوتا ہے, اس کے معنی ویسے تو ہوتے ہیں امید ہے یا شاید, لیکن عام طور پہ جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ استعمال ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ تو امید اور شاید اندیشے ان سب چیزوں سے تو بہت اوپر کی ہے, بلند ہے. تو پھر عام طور پہ تاکہ کا لفظ استعمال ہوتا ہے, تاکہ تم تشکرون. یہ اب آپ کو تنظرون سے ملتا جلتا ہے, اس پر ٹائم نہیں لگاتے بس. واو نون اینڈ پہ اسم ہے یا فعل کیسے پتہ چلے گا؟ شروع میں گئے تا علامت مضارع لگی ہوئی ہے, تو تشکرون تم شکر ادا کرتے ہو, یشکرون ہوتا ہے وہ شکر ادا کرتے ہو. یہ فعل ہے مضارع ہے, ٹھیک ہے. چلے جی, لعلکم تاکہ تم تشکرون. اب تم شکر ادا کرتے ہو یا تم شکر ادا کرو گے, دونوں اس کے ترجمے ہیں, لیکن لعلہ کے ساتھ اب تھوڑا سا اس طرح نہیں کریں گی. تاکہ تم شکر ادا کرو گے, تاکہ تم شکر ادا کرو, پھر ہم کہیں گے تاکہ تم شکر ادا کرو. آیت نمبر 56 سورۃ البقرہ. ثم پھر بعثناکم اٹھایا ہم نے تم سب کو, من بعد موتکم تمہاری موت کے بعد, لعلکم تاکہ تم تشکرون تم سب شکر ادا کرو. اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ بالکل وہ مر گئے تھے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا کے بعد انہیں زندہ کیا تاکہ شکر ادا کرے, لیکن شکر نہیں کرتے تھے. تھوڑی دیر ٹھیک ہوتے تھے, پھر کچھ نہ کچھ نیا مسئلہ, ناشکری ناقدری, اللہ تعالیٰ کی اطاعت سے پھر جاتے تھے, ظلم کرتے تھے. اور اللہ تعالیٰ ابھی آیت میں بتائیں گے یہ ظلم اصل میں اللہ تعالیٰ پہ کون کر سکتا ہے؟ اپنے آپ ہی کرتے ہیں. انسان اپنے آپ پر کرتا ہے جب وہ کسی نعمت کی ناقدری کرتا ہے, جب وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت نہیں کرتا ہے تو وہ اپنے آپ پر ظلم کرتا ہے.
آیت نمبر 57 سورۃ البقرہ، وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ. واو حرف ہے، ضاد لام لام، ظللنا، ظللنا، بأسنا، اس طرح سے فعل ہے، فعل ماضی ہے، یہ نہ ہی اس کا فاعل ہے. ضاد لام لام ہوتا ہے یہ سایہ کرنا، سایہ کیا ہم نے، ہم سے مراد اللہ تعالیٰ. علیکم، علا حرف ہے اوپر، پر، کم تم سب کے، ہم نے تم سب پر سایہ کیا. کس کا سایہ کیا؟ الغمام کا. غین میم، میم کا مطلب ہوتا ہے ڈھانپنا. غم کو غم کیوں کہتے ہیں؟ وہ دل کو ڈھانپ لیتا ہے، ہر خوشی کو ڈھانپ لیتا ہے. تو اس کو یہ غمام بادل کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ آپ سورج کی روشنی کو ڈھانپ لیتے ہیں. ٹھیک ہے، اب یوں سمجھتے ہیں، اس لیے ان کا بھی یہ نام ہے. بس غمام ہے جی بادل. کون سے بادل ہوتے ہیں؟ یہ کچے سے بادل ہوتے ہیں نا، جس میں بارش نہیں ہوتی، گھنے والے بادل نہیں ہیں یہ بادل. تو اور ہم نے تمہیں، اچھا ہاں یہ پہلے میں بتا تو دوں، سین ذہن میں لے کر آئے آپ. اب انہوں نے سمندر کراس کر لیا، صحرا میں پہنچ گئے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں ہیں. اب اتنے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کس طرح ان کا خیال فرما رہے ہیں؟ ان کو صحرا میں ہر وقت، یہ کئی سال وہاں پہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہر وقت ان کو بادل جو تھے نا وہ کور کر کے رکھتے تھے، ان کے اوپر سایہ کرتے تھے. اور وہ بڑے سیٹسفائنگ سودنگ قسم کا یہ بادل ہے. ایسا نہیں ہے کہ بہت گھنا تھک یا جس میں وہ بارش والا سین اس طرح سے ہو کہ تھوڑا، بعض بادل ہوتے ہیں نا تھوڑا خوف آ جاتا ہے دیکھ کر انہیں، یہ ویسے نہیں تھے. تو ان پر مسلسل، ادروائز صحرا میں اگر سورج ڈائریکٹ ہو تو کچھ دنوں میں مر جاتے یہ، لیکن وہ ان پر سب پر بادلوں کا، لاکھوں لوگوں پر بادلوں کا سایہ. کتنی بڑی نعمت تھی اللہ تعالیٰ کی. تو ہم اتنے نا قدرے نا شکرے لوگ ہیں. اور بادلوں کا سایہ کیا. وا اور حرف انزلنا، انزلنا، زلل، زللنا، باسنا، ایک ہی وزن پر ہے، فعل ہے، فعل ماضی ہے. یہ ہوتا ہے اوپر سے نیچے اتارنا، ہم نے اتارا. وانزلنا، اور ہم نے اتارا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے، علیکم تم سب پر، المن والسلوى. یہ میم نون نون کا اصل میں معنی اس کا ہوتا ہے آ, جی کائنڈلی اب آپ اگر میسج نہ کیجیے، کیونکہ وہ میں پڑھا رہی ہوں تو وہ اسکرین پہ آپ کا میسج آ جاتا ہے اور میں دیکھ نہیں پاتی. ٹھیک ہے، میں جب آپ سے کویشچن پوچھوں نا کہ تو تب آپ لوگ کائنڈلی کیجیے. یا بالکل نچلی لائن ہے اور میسج بھی نیچے آ جاتا ہے تو یہ بالکل کور کر لیتا ہے اس لائن کو. میں پڑھا بھی نہیں پاتی، میں دیکھ بھی نہیں پاتی. وہ انزلنا، جی جزاک اللہ خیر میری پیاری سسٹر، جزاک اللہ خیر میری پیاری بیٹی. تھوڑی دیر کے لیے میسج نہ کیجیے، یہ لاسٹ لائن ہے. آپ لوگوں کے میسج آتے ہیں تو میں اس کو دیکھ نہیں پاتی اور میں اسکرین کو یہ موو نہیں کر پاتی پھر اس کو. ٹھیک ہے آپ، وَأَنزَلْنَا، اور اتارا ہم نے، علیکم تم سب پر کیا اتارا؟ المن والسلوى. اس کو سمجھیے گا ذرا. من اور سلوى یہ ہوتا ہے میم نون نون، اس کا معنی ہوتا ہے احسان کے، احسان کرنا. تو یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہی تھا. میں آپ کو تھوڑا سا اس کے بارے میں بتا دیتی ہوں. دیکھیں اس کے بارے میں نا مختلف رائے تھی. اللہ تعالیٰ نے جب یہ صحرا میں آئے لاکھوں لوگ، ایک تو بادلوں کا سایہ کیا ان پر، اور اتنی بڑی پروٹیکشن، اتنا زیادہ کیئر اللہ تعالیٰ کی طرف سے. پھر ان کو کھانے پینے کا خیال، لاکھوں لوگوں کا. کس طرح سے منو سلوا اترتا تھا، کیسے اترتا، اس کے بارے میں جی بڑی بڑی مختلف رائے ہیں بہت. جو سب سے سمپل اوتھینٹک ایک صحیح بخاری کی حدیث ہے، میں انشاءاللہ تعالیٰ آج گروپ میں بھی شیئر کروں گی. اسے پتا چلتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بتایا تھا، یہ جو کھمبی ہوتی ہے نا مشروم، وہ بھی من میں سے ہے. تو من ایک چیز نہیں تھی، اس میں کئی چیزیں تھی، جس میں سے ایک مشروم بھی تھی. اور ایک حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کی تفسیر سے ہمیں پتا چلتا ہے اور کہ یہ جو من ہے وہ ایک میٹھی گوند. ہوتا کیا تھا، کہا جاتا ہے کہ ایک آسمان سے نا شبنم، اوس نہیں ہوتی، اس کی صورت میں صبح کو، رات کے وقت وہ چیزیں اتر جاتی تھی. تو جب وہ پتھروں پہ یا درخت کے، جو بھی وہاں پہ درخت تھے ان کے پتوں پہ گرتی تھی تو بعد میں خشک ہو کے گوند کی شکل اختیار کر لیتی تھی. بہت میٹھی، بہت ٹیسٹی ہوتی تھی، شہد کی طرح میٹھی، اور بہت اس میں انرجی. ایک انسان کو جو چاہیے نا، پروٹین، کاربوہائیڈریٹس، جو کچھ بھی چاہیے وہ آپ کو منو سلوا میں وہ کمپلیٹ پیکج تھا.
प्रोटीन आपको ये जो अभी बटेर आने वाले हैं उनमें मिल जाएगी, और ये बाकी कार्बोहाइड्रेट्स, ये सारा कुछ इतना कंप्लीट पैकेज था, सब कुछ था इस डाइट में। सिर्फ इन्होंने वैसे ही नाकदरी और नाशुक्री की, और ऐसा भी नहीं था कि वो एक बिल्कुल सेम पैटर्न पे थी, उसमें थोड़ी थोड़ी वेरिएशन होती थी। खैर, तो मन का ये था। और भी बहुत सारी राय है, बाज ने तो कहा कि जी दस्तरखान बिछा दिया जाता था, फिर उसके ऊपर वो चीजें आती थी। लेकिन मैंने ये सिंपल जो ज्यादा राय है वो आपके सामने रखी। और सलवा कहते हैं जी ये बटेरों जैसे, चिड़िया जैसे परिंदे होते थे, ये बिल्कुल पास आकर बैठ जाते थे, ज्यादा उड़ते नहीं थे, तो इनको पकड़ के वो अपना इस्तेमाल कर लेते थे। ये मैंने सिंपल वाली राय आपके सामने रखी, बाकी इंशाल्लाह ताला और राय बतानी होगी तो वो फर्दर जब जिक्र आएगा तब कर लेंगे। और अब अल्लाह ताला मजीद नेमतें और एहसानात इनको याद करवा रहे हैं। वज़ल्ललना अलैकुमुल गमामा, और हमने तुम पर बादलों का साया किया। व अंज़लना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा, और हमने तुम पर मन और सलवा उतारे। ये वैसे तो इब्रानी जुबान के इनके इनके कुछ और इन्होंने अपने जो है ना, ये तौरात में, ये बाकियों में इसके कुछ और तरह से इस मन के इन्होंने मतलब किए हुए हैं। लेकिन हमने आपको अरबी के हिसाब से हमने पढ़ा है, आपको बता रहे हैं कि मन का मतलब वैसे ही कुरान मजीद में और भी जिक्र आएगा, एहसान का होता है। ये अल्लाह ताला का एहसान ही था। ठीक है, तो बाकी फिर वो अब इसको फर्दर मुख्तलिफ मुख्तलिफ शक्लें थी, असल में इसी तरह आसमान से उतरती थी। बाज कहते हैं कि नहीं, दरख्तों पर ही लगी होती थी। जो भी है, बस इसकी डेप्थ में इतना जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत मुख्तलिफ राय है। बाज कहते हैं कि ये जब उतरती थी ना गूंद सी, इसकी वो चपातियां सी बना के खा लेते थे। अब वो क्या करते थे क्या नहीं करते थे, लेकिन ये है कि जी आसमान से ये चीजें अल्लाह ताला के लिए इनके लिए उतरती थी, और इनको सुबह सारी अपने पास ही मिल जाती थी। बाहर खैमों से निकले ये सारी मिल गई, परिंदे पास आके बैठ के वो मिल गए। तो बाकी इनको एक और जगह से पता चलता है कि इनको मना किया गया था कि आपने ये चीजें स्टोर नहीं करनी है, ताज़ा-ताज़ा उतर रही हैं, ताज़ा-ताज़ा खाएँ, एन्जॉय करें बस। एक तो इन्होंने गलती की स्टोर करके, लेकिन ये चूँकि पुराने मजीद से नहीं पता चलता ये रिवायात। बाकी ये ज़रूर है कि इन्होंने नाक़दरी की, आखिर में ये बोर हो गए। हम एक तरह का खाना नहीं खा सकते, ये अगले हफ्ते इंशाअल्लाह ताला आयात आएँगी, अगले हफ्तों में देखेंगे। तो हमें तो ये चाहिए, हमें तो वो चाहिए, हमें तो प्याज़, ककड़ी, मसूर, साग और तरकारी, पता नहीं क्या कुछ हमें चाहिए, हमें ये सब कुछ दें। तो इंसान का आप ये देखें कि एक चीज आपको सुकून से मिल रही है, कितने महीनों के प्रोसेस के बाद वो चीज बनती है, तैयार होती है और फिर हमारे पास आती है, और फिर कितनी मेहनत से हम पका कर फिर खाते हैं, और आपको बिल्कुल, और बहुत टेस्टी, इसके टेस्ट में कोई दो राय, कोई शक नहीं। फिर इतनी पाकीज़ा, तैयब, आसमान से उतर रही है, इतनी हेल्दी, और बैठे बिठाए मिल रही है, लेकिन हम इंसान राजी नहीं होते, हम खुश नहीं होते, हम ना जल्दी से बोर हो जाते हैं। हमें ज़िंदगी में चेंज चाहिए होती है। तो बात ये है कि ये चूँकि अल्लाह ताला की नेमत थी, इतनी बड़ी नेमत का आप नाक़दरी और नाशुक्री करें, वैसे तो कोई नहीं। इंसानों को अगर एक चीज़ नहीं है तो चलिए आप उसको चेंज कर सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं है। देखिए, तो ये चीज़ फिर अल्लाह ताला ने कहा ठीक है, नहीं तो नहीं सही। फिर इनको कहा कि जाओ, वो अगली आयत में देखेंगे इंशाअल्लाह ताला, फिर उसमें हम ज़्यादा समझ आएगी। आगे चलते हैं, कुलू, अल्लाह ताला ने कहा खाओ मिन तय्यिबात। कुलू क्या है जी? ये थोड़ा डिफरेंट है, इसलिए मैं नहीं बता रही आपको, क्योंकि असल में जो मैंने आपको फेल अमर बताया हुआ है ना, वो वाव अलिफ किसी लफ्ज के आखिर में आए तो उसकी दो ऑप्शन होती है। या तो फेल अमर में फेल माजी में होगा ये वाव अलिफ, या उस वाले मुदारे के आखिर में वाव अलिफ आता है जो कि अब मुदारे नहीं, यानी कि बदल के अमर या नहीं बन जाता है। तो ये है तो अमर, लेकिन अमर की जो मैंने निशानियां बताई हैं उसपे पूरा नहीं उतरता। ये बस ग्रामर वाले स्टूडेंट समझ सकते हैं, आप इसको छोड़ दें कुलू। और वैसे ये है भी ऐसे, ये हम भी ऐसे ही पढ़ते हैं, कुल, कुलू, खाओ। वाव से पता चल रहा है जमा से मुखातिब है अल्लाह ताला, तुम सब खाओ। मीन हरफ है, तय्यिबात, पाकीज़ा चीज़ों में से। तय्यिबात ये इस्म है, ये लंबी ता जो है आ रही है, लेकिन लंबी ता को मैं इस तरह से नहीं बताऊंगी कि ये फेल में भी आपको इस तरह ज़ेर वाली मिल सकती है। खैर आहिस्ता-आहिस्ता पता चल जाएगा, ये इस्म है। अगली आगे चलते हैं जी। इसको ज़हन में रखिएगा जो अभी तक हमने कर लिया है, फिर आगे से इसका करते हैं। मा रज़क़नाकुम, मा, जो, माँ के माने बहुत सारे हैं। क्या, नहीं, जो, ज्यादातर जो। रज़क़ना, रज़क़ना कुम, नून अलिफ ना आ रहा है, फेल है, फेल माजी है। जो रिस्क दिया हमने, यही ना फाइल है, हम फाइल है जो अल्लाह ताला की तरफ जा रहा है। रिस्क दिया हमने तुम सबको, जो हमने तुम सबको पाकीज़ा चीजें दी, जो रिस्क दिया है ना, इसमें से ये जो पाकीज़ा चीजें हैं ये खाओ।
वमा ज़लमूना, वाव हर्फ है, माँ, यहाँ पर माँ का मतलब है नहीं, यहाँ पर माँ का मतलब था जो। ये आप बेफिक्र रहें, इंशाअल्लाह ताला आहिस्ता आहिस्ता आपको पता चल जाएगा। ज्यादातर माँ जो के माना में कुरान मजीद में इस्तेमाल हुआ है। माँ जब नहीं के माना में आता है, कभी कभी उसकी कुछ निशानी होती है, कुछ आपको तर्जुमे से उसके कॉन्टेक्स्ट से अंदाजा हो जाएगा। वमा ज़ालमूना, और नहीं ज़ालमू। अब ये वाव और अलिफ था, ये वाव इसमें, ठीक है, ये माजी है, ज़ालमू, ठीक है, ज़ालमू ना। अब ये थोड़ा सा दिलचस्प है, ये थोड़ा डिफरेंट है, अभी तक ऐसा आया नहीं है। ज़ालमू ये अलग है, ना अलग है। अगर ये रज़क ना, बास ना, उसकी तरह नून अलिफ ना मिला होता ना, तो ये हमने इसको समझना था कि जी यही फाइल है। लेकिन ये ना जो इस तरह अलग से आया होता है ना, बिल्कुल ये जुमला पूरा हो गया फेल, उसके बाद नून अलिफ ना आ रहा है, अब ये फाइल नहीं है। वरना इसका तर्जमा होना था, अगर ये होता ना जैसे ये जालमा, जलमना, फर्ज करें जलमना, तो होना था हमने जुल्म किया। ये है जालामू ना, जालामू उन्होंने जुल्म किया ना हम पर, मा ज़ालमूना, और नहीं उन्होंने जुल्म किया हम पर। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं उन्होंने हम पे नहीं जुल्म किया, उन्होंने अपने आप पे जुल्म किया है। जब भी कोई अपनी किसी नेमत की नाकदरी करता है, नाशुक्री करता है, अल्लाह ताला की नाफरमानी करता है, वो अपने आप पे जुल्म करता है। तो ज़ालमू उन्होंने जुल्म किया ना हम पर, मा ज़ालमूना, और नहीं उन्होंने जुल्म किया हम पर। अगर फर्ज करें जलम ना होता, मिला हुआ होता, नून अलिफ ना साथ ही लगा होता, तो फिर वो फाइल हो सकता था। बाकी आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह आपको हर क्लास के साथ आपके अल्फाज की वोकेबलरी बढ़ती जाएगी, सीखने का अंदाज, फिर अल्फाज भी नए नए आएंगे, लेकिन आप हर दफा नए अल्फाज को पहचाना शुरू कर देंगी इंशाल्लाह ताला, और आपको अंदाजा हो जाएगा उन्होंने जुल्म नहीं किया हम पर। वलाकिन, और लेकिन, ये दोनों हर्फ हैं। कानू वो थे, काना होता है वो था, कानू वो थे। वाव और अलिफ आ रहा है ना, ये माजी की, या तो माजी होगा, या फिर आपको पता है कि वो वाला मुदारे जो कि बदल के अमर और नहीं बनता, लेकिन ये माजी है बस। कानू, और लेकिन वो थे अनफुसाहुम, अपने नफ्सों पर, नफ्स की जमा अनफुस, वो अपने आप पर, यजलिमून, वाव नून आखिर में, अब ये इसम भी हो सकता है फेल भी, कैसे पता चलेगा? शुरू में जाएं, शुरू में अगर चार अलामते मुदारे में से दो अलामते मुदारे या और ता नजर आ जाए, तो ये फेल मुदारे होगा, अदरवाइज इसम। तो ये या नजर आ रही है। यजलिमून वो जुल्म करते हैं, तजलिमून तुम जुल्म करते हो, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ये थोड़ा सा आप तर्जुमा इस तरह से करेंगे कि जब कानू अनफुसाहुम यज़लिमून, वो अपने आप पर जुल्म करते थे, किया करते थे। इसका यूं बनता है, मैं ग्रामेटिकली बता रही हूँ, या कम अज कम इसका आप ये नहीं करेंगे वो जुल्म करते हैं, ठीक है। आप खुद भी देखिए, आप खुद भी अंदाजा कर सकती हैं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं हमने उन पर जुल्म नहीं किया, वो अपने आप पर जुल्म करते थे। तो अब आप करते थे, बात पुरानी चल रही है जो गुजर चुकी है, तो अब उसमें आप यज़लिमूना चाहे आपने पहचान लिया है, मुदारे है, फेल मुदारे, लेकिन आप इसका हाल या मुस्तकबिल में तर्जुमा नहीं करेंगी, लेकिन वो अपने आप पर जुल्म करेंगे, ये तो नहीं बनता। हमने नहीं किया, वो अपने आप पर वो खुद ही जुल्म करते थे। तो बस ये चीज है। अब माशाल्लाह मुझे बहुत खुशी हो रही है, आपको माजी की भी पहचान काफी हो गई है, मुदारे की भी काफी हो गई है। कुछ चीजें हैं जो मैं अभी नहीं उनकी पहचान करवाती, तो और इस तरह से जैसे उसमें अमर की भी कुछ सीगे हैं, कुछ उसमें पहले पहले इसके मुदारे के सीगे हैं, वो मैं अभी नहीं करवा रही, वो आहिस्ता आहिस्ता आपको एक्सपीरियंस से आ जाएंगे इंशाल्लाह ताला। लेकिन जो ज्यादा इस्तेमाल होने वाले और ज्यादा जो विजिबल क्लियर जिनकी पहचान हो सकती है, वो अल्हम्दुलिल्लाह आप उसकी पहचान होने लग गई है, अल्हम्दुलिल्लाह। चले जी, अब यहाँ पर अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, आप पिछली आयत, अब थोड़ा सा हिस्सा टाइम लगेगा वहां पर वापस आने में, मैं अपना वैसे देख कर बता देती हूँ। आयत नंबर 57 सूरतुल बकरा, वज़ल्ललना अलैकुमुल गमामा, और साया किया हमने तुम सब पर बादलों का, व अंजलना, और उतारा हमने अलैकुम तुम सब पर, अल मन व सलवा, दोनों इस्म है, अल लगा हुआ है, मन और सलवा उतारे। मन क्या है वो भी मैंने बता दिया, सलवा क्या है वो भी बता दिया।
कुलू मिन तय्यिबात, तय्यिबात में से, पाकीज़ा चीजों में से खाओ, मा रज़क़नाकुम, जो हमने रिस्क दिया तुम्हें। ठीक है, अल्लाह ज़ाहिर है, अल्लाह ताला ने जो इन्हें दिया बिल्कुल पाकीज़ा हर लिहाज से। वमा ज़ालमूना, और नहीं ज़ालमू, उन्होंने जुल्म किया ना हम पर, अल्लाह ताला पे कौन जुल्म कर सकता है। वलाकिन, और लेकिन, कानू, थे वो, अनफुसहुम, अपने आप पर, अपने नफ्सों पर, अपनी जानों पर, यज़लिमून, जुल्म करते थे। वैसे ये मुदारे हैं, जुल्म करते हैं, लेकिन अकॉर्डिंगली आपने तर्जमा बदल सकते हैं। तो अल्लाह ताला, यहाँ पर एक राय ये भी है कि इनको स्टोर करने से मना किया गया था। दूसरी राय जो ज्यादातर यही है कि चूंकि इन्होंने नेमत की नाकदरी की, नाशुक्री की, नेमत इनसे वापस ले ली की। अल्लाह ताला को कोई फर्क नहीं पड़ता किसी के होने से, ना होने से। ठीक है, तो ये फर्क किसे पड़ता है? इंसान को पड़ता है। लिहाजा अपनी नेमतों की कदर कीजिए। अल्लाह ताला इस मामले में बहुत बेनियाज है, नेमत बिल्कुल देते हैं सबको, लेकिन कोई कदर नहीं करता तो वो वापस ले ली जाती है। और उन्होंने जुल्म नहीं किया हम पर, लेकिन वो अपने आप पर खुद जुल्म किया करते थे। चले जी, क्लास का टाइम मुकम्मल हो गया। आखिरी इन्हीं आयत को थोड़ा सा फिर से इंशाल्लाह ताला अगले हफ्ते देखकर फिर अगली आयत पर चलेंगे। जो बहनें जिन्होंने सारा हफ्ता पिछले लेसन को पढ़ा है वो जल्दी से हैंड रेस कर दे जी। ये क्लास एवरी सैटरडे 12:30 बजे पाकिस्तान, 1 बजे इंडिया दोपहर होती है जी। जिन्होंने हर रोज पढ़ा है आईफोन, माशाल्लाह, ये वो है, अतिया जी हैं, सलमा खान साहिबा, लुबना साहिबा, रुबीना जमशेद साहिबा। शाबाश शाबाश, बारकल्लाह फीक, अल्लाह ताला आपके इल्म में, वक्त में, हर चीज में बरकत दें। रोज पढ़ा करें, रोज तिलावत भी हो जाएगी एक तरह की आपकी, अल्फाज खुद ही याद होना शुरू हो जाएंगे। अब एक शख्स सिर्फ एक दफा पढ़ता है, एक बहन 6-7 दफा पढ़ती है हफ्ते में, तो जाहिर है जिन्होंने 6-7 दफा पढ़ा होगा उन्हें वैसे ही पक्का हो जाएगा। और कुरान मजीद का याद रखिएगा कि ये तकरार मांगता है, जितनी तकरार करेंगे उतनी समझ भी ज्यादा आती है, याद भी ज्यादा होता है। आंखों की भी मेमोरी होती है, आंखों से भी चीजें याद रहती हैं। जुबान से भी बोला करें इनको इंशाल्लाह ताला। अब ये जो अल्फाज बोलते बोलते ना, रज़क ना, बस ना, आपको ऐसे ऐसे इनके तर्जुमा खुद ही नीचे समझ आना शुरू हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। चलें जी, यहाँ पर मैं रिकॉर्डिंग स्टॉप कर रही हूँ। सुबहानक